اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور القريب الكبير الحفيظ المقيت الحسيب المبين الكريم الرقيب المجيب الرفيق الحكيم الودود المجيد الشافي الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الجميل الأعلى النصير المالك المليك الحي القيوم الحافظ الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الأكرم الظاهر الباطن الواسع المتعال البر التواب الديان العفو الرؤوف الجواد المنان الطيب الغني الحفي العلي الستير القدير المولى المحسن الوارث المحيط الصبوح الذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आप सबको मेरी तरफ से और मेरी टीम की तरफ से खुश आमदीद. अल्हम्दुलिल्लाह वीकेंड गुजार के आप आए हैं, फ्रेश हो गए होंगे, तो हम अपना नमाज का सबक आगे का शुरू करते हैं. उससे पहले आज कुछ सवालों के जवाब आपके इंशाल्लाह मैं दूंगी. ये जो स्टार्टिंग का सेशन होता है हमारा हाई अल्लाह सलाह का, इसमें ही हम क्वेश्चन और आंसर्स के कुछ अगर हमें जवाब देना होता है तो हम देते हैं, क्वेश्चंस का आंसर करते हैं. और काफ़ी क्वेश्चंस हम आपको साथ साथ चैट पे भी आंसर करते रहते हैं. एक बात जहन में रखें कि हम क्वेश्चन आंसर फोरम नहीं है, क्योंकि हमें बहुत से ज़्यादा सवाल इधर उधर के भी आते हैं कि क्या हम ये नाम रख लें या कोई और दूसरे मसाइल के हवाले से भी बहुत आते हैं. जिस हद तक मुमकिन होता है हम जवाब दे देते हैं, वरना हम माजरत कर लेते हैं. बहुत अच्छी एक साइट मैं आपको बता देती हूँ क्वेश्चन आंसर्स के लिए, जहाँ से आप विजिट करके बहुत से सवालात के जवाब हासिल कर सकते हैं, वो है islamqa.com. कुरान और सुन्नत की रोशनी में अहादीस की दलाइल के साथ इंशाल्लाह आपको बहुत से सवालों के जवाब वहाँ मिल सकते हैं और मज़ीद आप वहाँ लिख कर भेज सकते हैं. तो अगर हम कुछ सवालों के जवाब आपको ना दें तो हम पेशगी माजरत आपसे ले लेते हैं, क्योंकि हम स्पेसिफिकली रिलेटेड टू नमाज ये फोरम कर है हमारा, तो हम नमाज से मुतालिक तो बहुत सी चीज़ों के जवाब आपको देने की कोशिश करेंगे और हो सकता है दूसरे गैर मुतालिका चीज़ों के जवाब ना दे पाए. नमाज से मुतालिक भी मैं ये कहना चाहूँगी कि थोड़ा सा सब्र कीजिए, इंतज़ार कीजिए. जैसे बार बार कहती हूँ कि बहुत से सवालों के जवाब आपको आगे मिल जाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह अब अगली चीज़ों के सवाल आने कम हो गए हैं, लेकिन अभी भी एक सवाल हमें बार बार आता है कि हमें नमाज का तरीका नहीं समझ में आया, हमें कुछ दिखाएं कुछ बताएं, अभी तो हमें नमाज समझ नहीं आई कैसे पढ़ी जाएगी. तो देखिए अभी तो नमाज का तरीका आपको बताया ही नहीं गया, अभी तो सारी तफ़ीर चल रही है, दूसरी बातें चल रही हैं. इंशाल्लाह आज से आप नमाज के तरीके पर भी कुछ ना कुछ सुनेंगे, साझा बताना शुरू करेंगी. और अगर आप गौर से सुनेंगे, तवज्जो देंगे, तो यकीन रखिए कि आप सुनकर इतना कुछ सीख लेंगे कि लगेगा गोया आंखों देखा हाल है इंशाल्लाह. एक सवाल का जवाब मैं अभी मुख्तसर से वक्त है उसमें जवाब देना चाहूंगी, और वो सवाल बहुत ज्यादा इस हफ्ते पूछा गया, आप में से बहुत सारे लोगों के
ज़हनों में होगा। एक क्विज में हमने सवाल डाला था कि क्या बच्चे की शर्मगाह को हाथ लगाने से वजू टूट जाता है या नहीं। हमने दो ही ऑप्शन दिए थे, हाँ का ऑप्शन दिया था या नहीं का ऑप्शन दिया था। आप में से बहुत से लोगों ने सजेशन दिया कि जी आप एक तीसरा ऑप्शन भी लिख देते कि इख्तलाफ राय है, यानी कोई ऐसा कि जो एम्बिगस सी बात होती समझ ना आती। यानी इसमें वही बात है ना कि हम ये कह सकते हैं कि जी आप ये भी राय ले सकते हैं, ये भी राय ले सकते हैं, लेकिन हम ये जानना चाह रहे थे कि आपको क्या राय समझ में आई, ताकि उसकी रोशनी में इंशाल्लाह हम इसे मजीद वाजे करें। इंटरेस्टिंग आंसर है, आप 50% ऑलमोस्ट 50% ने इसको लिखा कि वुजू, बल्कि 51% ने नियर अवार्ड लिखा कि वुजू नहीं टूटता, और 48-49% ने लिखा कि वुजू टूट जाता है। तो ये तो बड़ा इख्तिलाफ राय 50-50% का आपके दरमियान हो गया। इसको हमने काफी डिस्कस किया, हमने इस पे साजा से भी डिस्कशन किया, और हम आज इसका जवाब आपको एक बताते हैं जो कि ज्यादा राजे है, ज्यादातर उल्मा उसको लेते हैं। हम पहले आपका ये इत्मीनान कर दें कि आपका ये सवाल जो है इसको हम अपने पेपर में से, क्विज में से डिलीट कर देंगे। इसके आंसर्स को हम, चाहे जो भी आंसर आपने दिया हो, हम क्वेश्चन को नहीं लेंगे, क्योंकि जब इतना इख्तलाफ है तो हम नहीं चाहते कि किसी के साथ भी कोई नाइंसाफी हो। तो इंशाल्लाह आप फिक्र ना करें, नंबर्स भी ना जाएं, नंबर इसके हटा कर आपको बाकी पेपर चेक किया जाएगा। लेकिन असल चीज नंबर नहीं है ना, असल चीज तो ये है कि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि जो ज्यादातर उलमा की इस पर राय है वो क्या लेते हैं। वो ये है कि शर्मगाह को वैसे तो हाथ लगाना नाकिस वुजू है, यानी अपनी शर्मगाह को हाथ लगाना बगैर रुकावट के वुजू को तोड़ देता है, नाकिस वुजू है। लेकिन शहवत के बगैर ऐसा करने में इख्तिलाफ है। यानी पहला इख्तिलाफ तो यहीं पर आ जाता है उलमा के दरमियान। पहला इख्तिलाफ जो आ जाता है वो ये आ जाता है कि क्या अपनी शर्मगाह को हाथ लगाना या दूसरे की भी। पहला इख्तिलाफ तो यहाँ से आ जाता है। फिर दूसरा आ जाता है कि शहवत यानी फीलिंग्स एंड डिजायर्स के साथ लगाने में टूटता है या उसके बगैर भी लगाने से टूट जाता है। और फिर बात आ जाती है कि सफाई के घर से बच्चों की शर्मगाह को हाथ लगाने पर क्या रूलिंग है। तो उसमें इब्ने हुसैनीन की रूलिंग में आपसे शेयर कर लेती हूँ, जिसका मफहूम यह है कि बच्चों की शर्मगाह को हाथ लगाना नाकिस वुजू नहीं है, वुजू नहीं टूटता, क्योंकि बच्चे की शर्मगाह शहवत के लिए हाथ नहीं लगाया जाता। नीज अगर बच्चे की शर्मगाह को हाथ लगाने से वुजू टूट जाए तो ये एक आम मुसीबत बन जाएगी, क्योंकि इसमें बहुत तकलीफ और हर्ज है। अगर ये अमल नाकिस वुजू होता तो सहाबाए कराम रजी अल्लाह अनहुम और ताबीन कराम रजी अल्लाह अनहुम से मशहूर होता। ये इख्तलाफ क्यों आता है कि जब बहुत किसी वाजे कोई, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई वाजे हदीस इस पर नहीं मिलती ना, तो फिर उस पर उस पर इज्तिहाद किया जाता है, उस पर मुख्तलिफ लोग अपनी राय देते हैं, फिर देखा जाता है कि ज्यादातर की राय क्या है। तो ज्यादातर उलमा की राय है कि बच्चों की सफाई करने से वजू नहीं टूटता। अब सवाल ये आप आने शुरू हो गए हैं हमें कि जी बच्चे की उम्र क्या हो, इतनी उम्र का हो, इतनी उम्र का हो, इतनी उम्र का हो। तो देखें, जब स्कॉलर्स ने इस उम्र को डिस्कस ही नहीं किया, इस पर कोई राय हमें नहीं मिलती, तो आप ऐसे सवाल तो करने हैं तो फिर आप स्पेसिफिकली islamqa.com पर जाइए, क्योंकि हमें तो यही रूलिंग मिलती है कि बच्चे वहां पर के बच्चे का वजू, बच्चे के शर्मगाह को हाथ लगाने से वजू नहीं टूटता। अब इसमें यह है कि फिर हो सकता है कि किसी माँ का दिल ना माने, वो चाहे कि नहीं मैंने सफाई की है, मैं चाहती हूँ कि मैं फिर भी वजू करूँ, मैं एहतियात करूँ, और मेरा दिल नहीं मानता, तो बिल्कुल कर ले वजू। यानी ये तो आपका और आपके रब के साथ मामला है, आपका अपने दिल का मामला है, आप जो चीज अपने लिए बेहतर समझते हैं आप ये करें। उमूमी तौर पर उलमाए कराम जब कोई फतवा देते हैं तो वो सारी हदीस को और नबी सस्म की बात, सहाबा का अमल, उनको सामने रख कर कुछ डिड्यूस करते हैं और बताते हैं। अब उसमें आप किसी की भी राय को ले लेते हैं, अगर अगर कोई लेता है कि नहीं जी मुझे तो लेना है कि ये वजू टूटता है क्योंकि किसी एक की राय है, मुझे उस पर जाना है, उस पर चला जाए, उसकी मर्जी। जो ज्यादातर की राय लेना चाहता है कि नहीं टूटता, अगर वो उसको ले ले तो वो भी ले सकता है। फिर लेने वाले पर पूछनी है, क्योंकि बहरहाल जो उसने किसी आलिम की राय को लिया और उसने भी कोई इज्तिहाद किया उसके ऊपर, तो ये इस पर है। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इसका जो मेन लेसन है, लेक्चर है, उसमें भी इसको मजीद क्लियर कर दिया जाए।
और अब ये आपके ऊपर है, आप जो राय लेना चाहें आप ले सकते हैं। मजीद आप इस पे सर्च करना चाहें, आप इसको पढ़ना चाहें, आप पढ़िए देखिए, islamq.com पे भी जाइए और जगह भी पढ़िए। लेकिन ये है कि मेरा ख्याल है अब मजीद इस पर हम बात ना करें, क्योंकि इस पे हमें इतने सवाल आए हैं। मैंने आज क्लैरिटी से जवाब दे दिया आपको। अगर आपका अभी भी इस पर कोई इख्तलाफ राय है, कुछ आप अपनी डिफरेंट ओपिनियन रखते हैं, आपको रखने का हक है, आप रख सकते हैं, मजीद सर्च कर लीजिए। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कथीरा। इतनी ही आज बात करूंगी इंशाल्लाह। अब मैं आपको लेके चलती हूँ मेन लेसन की तरफ। हम आज का सबक पढ़ते हैं। दिखाइए जी स्लाइड, आज का कौन सा सबक है हमारा? हय अल सलाह डे 11। आज का हमारा सबक है तयम्मुम के अहकाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे नमाज पढ़ने की अहमियत और मसनू नमाज का तरीका नियत कयाम। शुरू करते हैं हम। तयम्मुम के अहकाम, तयम्मुम का तरीका कुरान से साबित है। وَإِن كُنتُم جُنُبًا فَطَّهَّرُوا، اور اگر تم جنابت کی حالت میں ہو تو پاکیزگی حاصل کر لو، یعنی غسل کر لو۔ وَإِن كُنتُم مَرْضًا، اور اگر تم بیمار ہو، او عَلَى سَفَرٍ، یا سفر پر ہو۔ یہ دو کنڈیشنز، کون سی دو ہیں جی؟ بیمار یا سفر پر، یا تم میں سے کوئی قضاء حاجت سے آیا ہو، او جا احد منکم من الغائطی، او لامستم النساء، یا تم نے عورتوں سے مباشرت کی ہو۔ لامس یلامس ملامس ہوتا ہے، ایک دوسرے کو چھونا۔ فلم تجدوا ماء، پھر تم پانی نہ پاؤ، فتیمموا صعیدا طیبا، تو پاک مٹی سے تیمم کر لو۔ فامسحوا بوجوہکم وایدیکم منہ، اپنے چہروں اور اپنے ہاتھوں کو اس سے مسح کر لو۔ حدیث سے پتہ چلتا ہے، سعید بن عبد الرحمن بن عبزہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، مجھے جنابت لاحق ہو گئی۔ جنابت کا کیا مطلب ہے؟ یعنی احتلام ہو گیا اس کو، لیکن پانی نہیں مل سکا۔ تو عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما نے عمر بن خطاب سے کہا، کیا آپ کو یاد ہے ایک مرتبہ میں اور آپ دونوں سفر میں تھے اور جنبی ہو گئے تھے؟ آپ نے تو نماز نہیں پڑھی تھی کیونکہ پتہ ہی نہیں تھا، لیکن میں نے مٹی میں لوٹ پوٹ ہو کر نماز پڑھ لی تھی، مٹی سے غسل کر لیا۔ پھر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے لیے اس طرح ہی کافی تھا، تمہارے لیے اس طرح ہی کافی تھا۔ اور کس طرح کافی تھا؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ زمین پر مارے، ضرب ضربتن مارے، پھر ان میں پھونک ماری، اس کے بعد آپ نے ان سے اپنے منہ اور ہاتھوں پر مسا کر لیا۔ ہاتھ، بازو نہیں، ہاتھ، دیٹس اٹ۔ تیمم کی اہمیت، جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ہم ایک سفر میں نکلے تو ہم میں سے ایک شخص کو پتھر لگ گیا اور اس کے سر میں زخم ہو گیا، پھر اسے احتلام بھی ہو گیا۔ اس نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا، کیا میرے لیے کوئی اجازت ہے کہ میں تیمم کر لوں؟ انہوں نے کہا، ہم تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں پاتے جبکہ تمہیں پانی پر قدرت حاصل ہے۔ چنانچہ اس نے غسل کر لیا اور مر گیا۔ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے، آپ کو اس کی خبر دی گئی تو آپ نے فرمایا، انہوں نے اس کو قتل کر ڈالا، اللہ انہیں ہلاک کرے، انہوں نے پوچھ کیوں نہ لیا جبکہ انہیں علم نہ تھا؟ بے شک عاجز جاہل کی شفا سوال کر لینے میں ہے، جس کو نہیں پتا وہ پوچھ لیا کرے۔ اس شخص کے لیے یہی کافی تھا کہ تیمم کر لیتا اور اپنے زخم پہ پٹی باندھے رہتا، پھر اپنے زخم پر مسح کرتا اور اپنا باقی سارا جسم دھو لیتا۔ تیمم کر لیتا، زخم پہ پٹی باندھ لیتا، پھر اپنے زخم پہ مسح کرتا اور باقی جسم دھو لیتا۔ یعنی سر پہ تھا نا تو سر نہیں دھوتا، ٹھیک ہے، تیمم کر لیتا اور باقی جسم جتنا دھو سکتا تھا وہ دھو لیتا۔ اور اگر دیکھیں انسان کے بخار وغیرہ ہے تو پھر یہ نہیں کہ صرف سر نہ دھوئے اور باقی جسم دھو لے، یہ تو خون نکلا ہوگا اور سارے جسم پہ لگ گیا ہوگا، تو اس لیے دھونے کی اجازت دی۔ تیمم کا وضو سے کفایت کر جانا۔ ابو سعید خدری سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ دو آدمی سفر پر نکلے اور نماز کا وقت ہو گیا، ان کے پاس پانی نہیں تھا۔ جیسے بعض اوقات ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے نا کہ اچانک پانی کی سپلائی بند ہو سکتی ہے، کبھی موٹر خراب ہو سکتی ہے، ایون پانی تو ہے یا ٹھنڈا ہے، ہیٹر گیزر کو کچھ ہو گیا، ایسا بھی کبھی ہوتا تھا۔ اب ٹھنڈے یخ پانی سے نہا کے بیمار ہونے کی اجازت نہیں، تیمم کیا جا سکتا چاہے آپ گھر پر ہی ہوں، کیونکہ اس وقت
یہ ممکن نہیں ہوتا بعض اوقات کہ نیبر کے پاس جائیں, وہ نان مسلم ہیں, وہ اجازت نہیں دیں گے آپ کو کہ آپ ان کو اس وقت ناک کر کے نماز کے وقت فجر کے آپ ان کو نہانے کا پانی مانگیں. ہاں اگر پاسبلٹی میں ہے, ایسی صورت ہے, آپ جلدی سے گرم کر سکتے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا بالکل نماز ہی نکلنے لے, صرف اتنا ٹائم ہے کہ آپ فرض ادا کر لیں, تو اس صورت میں تیمم ہو سکتا ہے. لیکن یہ نہیں کہ گھنٹہ بھر ہے اور انسان کے اچھا چلو سستی کے مارے نہیں کر, وہ اور بات ہے. دو آدمی سفر پہ نکلے, نماز کا وقت ہو گیا, ان کے پاس پانی نہیں تھا, انہوں نے پاک مٹی سے تیمم کر کے نماز پڑھ لی, مگر ابھی نماز کا وقت باقی تھا کہ پانی مل گیا, ابھی نماز کا وقت باقی تھا کہ پانی مل گیا, تو ان میں سے ایک نے وضو کر کے نماز دہرا لی کہ پانی جو مل گیا تھا میں ابھی ٹائم ہے پڑھ لیتا ہوں, اور دوسرے نے نہیں دہرائی کہ میں تو پڑھ چکا ہوں, پھر کیوں پڑھوں, ایک وقت میں دو دفعہ تھوڑی پڑھتے ہیں. پھر وہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے, آپ سے ذکر کیا, تو آپ نے اس سے جس نے نماز نہیں دہرائی تھی فرمایا تم نے سنت کو پا لیا اور تمہارے لیے تمہاری نماز کافی ہو گئی, اور جس نے وضو کر کے نماز دہرائی تھی اسے فرمایا تمہارے لیے دوہرا اجر ہے. سبحان اللہ, یہ ہمارے دین کی خوبصورتی, اور ہم دونوں کو نگیٹ کر لیتے ہیں, ایک دوسرے کو گمراہ کہتا ہے, دوسرا پہلے کو گمراہ کہتا ہے, ایک اس کو غلط ثابت کرتا ہے, ایک اس کو غلط ثابت کرتا ہے. علم نہ ہونے کی وجہ سے دین میں سہولت بھی ہے, خوبصورتی بھی ہے, ٹھیک ہے کچھ پابندیاں بھی ہیں وہ ضروری ہیں, لیکن باقی دین میں بہت وسعت ہے, ایک سے زیادہ آپشنز ہیں. تیمم کا غسل سے کفایت کر جانا, یعنی پہلے تیمم تو وضو کے لیے, اب تیمم کس لیے؟ غسل کے لیے. عمران بن حسین خزائی رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا جو الگ کھڑا تھا, اور اس نے لوگوں کے ساتھ نماز نہیں پڑھی تھی, نہیں جماعت سے نماز ہی نہیں پڑھی, الگ کھڑا رہا. آپ نے فرمایا اے فلاں, تجھے لوگوں کے ساتھ نماز ادا کرنے میں کون سا عذر مانے تھا؟ اچھا, آپ ایک احادیث میں بڑی خوبصورت چیز نوٹ کریں گے کہ نام نہیں لیا جاتا کسی بھی ایسے موقع پر جہاں تنقیص مقصود ہوتی ہے. یعنی اس نے کہا اللہ کے رسول مجھے جنابت لاحق ہو گئی ہے اور میرے پاس پانی نہیں, آپ نے فرمایا تو مٹی استعمال کر لیتا, وہ تیری ضرورت کے لیے کافی تھی. سبحان اللہ, کس طرح آپ نے اس کو غسل سے کفایت کے لیے تیمم سکھا دیا. پانی ملتے ہی تیمم ختم ہو جانا. ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک پاک مٹی مسلمان کے لیے طہارت کا باعث ہے اگرچہ وہ 10 سال تک نہ پائے. یعنی کہیں ایسی جگہ رہتا ہے صحرا میں کہ جہاں بس کھانے پینے کے لیے تو تھوڑا سا پانی ہے, وضو کے لیے نہانے کے لیے پانی نہیں ہے, یا وضو کے لیے تو ہے نہانے وغیرہ کے لیے نہیں ہے. فرمایا کہ جب تک پانی نہ ہو تیمم کرتا رہے, پھر جب وہ پانی پا لے تو اسے اپنی کھال یعنی جسم پر بہائے, یہی اس کے لیے بہتر ہے. اور پیچھے قرآن کی جہاں آیت تھی اس میں بیماری کا ذکر بھی ہے. کیا ہے؟ بیماری کا بھی ذکر ہے. یعنی کیا مراد ہے اس سے؟ یہاں تو سفر کی بات تھی نا, اور اوپر سر پھوڑے جانے کی بات, تو بیماری میں بھی چاہے انسان اپنے گھر میں ہو, چاہے گرم پانی ہو, گرم کمرہ ہو, سب کچھ ہو, لیکن اگر بیماری کے بڑھنے کا اندیشہ ہو, پانی سے تکلیف بڑھ جاتی ہو, انسان بیکار ہو جائے, تو ایسی صورت میں وہ تیمم کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی جان کی ہلاکت کا خطرہ ہو, بیماری میں اضافے کا خطرہ ہو جو بالآخر انسان کو مارنے والی ہو. تھوڑی بہت بیماری تو ہر ایک کو ہوتی ہے, کوئی شخص یہ نہیں کہے گا کہ میں 100% فٹ ہوں. تو چھوٹی موٹی بیماریوں میں تیمم نہیں, سستی کے مارے تیمم نہیں, حقیقی ضرورت میں عذر میں. کوئی بھی مٹی جیسے ریت ہے, کسی چیز پہ ڈسٹ پڑی ہوئی ہے, یہ سب پاک ہے. ناپاک وہ ہے جیسے باہر ہے جنگل میں کوئی کتا پیشاب کر گیا ہے, یا سمیلی ہے, گندی ہے, بو آ رہی ہے, تو وہ نہیں. لیکن یہ کہ ڈرائی ہو نہیں, مٹی ہی کا حکم ہے, مٹی ہی کا حکم ہے. تو آپ تھوڑی سی کسی ڈبیا میں ساتھ لے کے رکھ لیں, ایسی صورت میں ریت ہے, ڈسٹ ہے, کچھ بھی, جیسے ایون ایئرپورٹ پہ اگر آپ چل رہے ہیں نا, تو آپ دیکھ رہے ہیں کارنرز میں نیچے اگر ڈسٹ, ویسے تو صفائی ہوتی رہتی, لیکن کہیں سے بھی آپ کو تھوڑی سی بھی ڈسٹ مل جائے تو کام چل جائے گا. یعنی اصل میں مٹی ملنا مقصود نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ مٹی پہ ہاتھ مارا اور پھر پھونک بھی ماری, یعنی کہ ہاتھ جھاڑے, پھونک ماری. ایک جگہ میں نے تیمم کا طریقہ کہیں کسی نے سلائڈز بنائی ہوئی تھی, اور ان میں لکھا ہوا کہ مٹی پہ ہاتھ مار کے ہاتھ جھاڑے. جھاڑوں کے لفظ نہیں ہے حدیث میں, پھونک مارنے کا لفظ ہے. ٹھیک ہے استاذہ, یہ
سوال کسی نے کیا تھا کہ فجر کی نماز کے لیے اگر دیر سے اٹھے ہیں اور سمجھیے بالکل کم وقت باقی ہے اور وضو کا وقت نہیں ہے, تو اس سلسلے میں تیمم کیا جا سکتا ہے؟ صرف اگر 10 منٹ باقی ہے تو 10 منٹ میں غسل نہیں ہو سکتا اس وقت تاکہ نماز پڑھی جائے, فرض ادا ہو جائے. ہاسپٹلز میں مریضوں کو انسان کیسے بتائے کہ تیمم کیسے کیا جائے؟ کٹس ملتی ہیں, بس ان کا ہاتھ لگوا کے چہرہ اور بس. مگر ہر کسی کے پاس تو نہیں ہوتی ہیں. پرووائڈ کر دیا جائے, سعودیہ سے کٹس ملتی ہیں, دارالسلام نے شاید بنائی ہیں, اویلیبل ہوتی ہیں, شاید یہاں کسی بڑے سٹور پہ اسلامک سٹور پہ آپ کو مل بھی جائیں, نہیں تو آپ ان سے کہیے کہ وہ منگوا لیں. مجھے بھی کسی نے گفٹ دی تھی جی. بہت اچھی ہے, ہلکا سا پتلا سا ایک باکس ہے جی, میرے پاس ہے ایک جی. لیکن ہم لوگ وزٹ کرتے ہیں مریضوں کو تو ہم ان کو چھوٹی سی ڈبیا میں, چھوٹی چھوٹی ڈبیا میں اگر صاف ریت مٹی کوئی چیز ڈال کے وہ ان کو ایک ایک گفٹ کے طور پر دے دیں اور وہ اس میں سے ہلکے سے نکال کے تھوڑی ہاتھ پہ ڈال کے ان کو طریقہ بھی بتا دیں. صحیح, کیونکہ وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں ٹاول کو ہاتھ لگا لو, نہیں ٹاول سے تو تیمم نہیں ہوتا جی. جیسے سمرز میں ہم اینکل ساکس پہنتے ہیں رائٹ, تو اب اگر اینکل سے ساک نیچے اتر جائے تو کیا دوبارہ اس کو پاؤں کو دھونا ہوگا؟ کیونکہ وہ اینکل جو ہے نا وہ انکلوڈیڈ ہے اس میں. اگر سلپ کر جائے, سلپ کر جائے تو پھر دوبارہ وضو کرنا ہوگا. اتر گیا نا وہ, ہاں اگر وضو ہی کی حالت میں اترا, یعنی آپ نے وضو میں پہنا جی, پر ابھی وضو تھا کہ وہ اتار دی جراب پھر دوبارہ پہن لی, تو کوئی حرج نہیں. اوکے, آئی تھاٹ کہ اگر کسی طرح وضو کی حالت میں اتر جاتا ہے. نہیں, وضو کی حالت میں اترنے میں کوئی فرق نہیں پڑتا, اگر وضو ٹوٹ گیا اور پھر اترا تو پھر آپ کو دوبارہ دھونا ہوگا. چلیے آگے چلتے, اگر کوئی حج عمرے پہ جا رہا ہے اور وہ سارے کے سارے وضو کرنے کھڑے ہو گئے تو کیا ہوگا؟ یہ تو ہمیں ایڈوانٹیج ہوتا نا, ایسی فلائٹس ہوتی ہے جس میں کوئی نماز نہیں پڑھتا تو ہم وضو کے عیاشی کر لیتے ہیں, لیکن یہ کہ جہاں یہ خطرہ ہو کہ لوگوں کے استنجے کے لیے بھی پانی نہیں بچے گا, وہاں ہم سارا پانی ختم کر دیں, تو ایسی صورت میں پھر تیمم بھی ٹھیک ہے. یہ پوائنٹ تھا ان میں کہ پانی ملتے ہی تیمم ختم ہو جانا, یعنی پانی جب دستیاب ہو گیا تو جو گزشتہ تیمم کیا ہوا ہے وضو اگر نہیں ٹوٹا تو دیٹ کین یو کین کنٹینیو, لیکن تیمم کی اجازت ایک طرح سے ختم ہے کہ نیکسٹ ٹائم تیمم نہ کریں. رائٹ, یہی مطلب ہے. یعنی سوال یہ ہے کہ آپ نے تیمم کر کے نماز پڑھی, اتنے میں پانی آ گیا, تو اب یہ نماز تو ہوگی لیکن اس تیمم سے اگلی نماز نہیں پڑھ, اگلی نماز کے لیے دوبارہ وضو کر لیں. ٹھیک ہے, چلیے آگے پڑھیں. اب آ رہا ہے موضوع نماز کے طریقے پر, نماز کا طریقہ, اور یہ ہے حی علی الصلاح کا اصل ٹاپک, یعنی مرکزی مضمون. ابھی تک تو تمہید ہی تھی. سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نماز پڑھنے کی اہمیت. قرآن مجید میں آتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے اللہ کے رسول کی ذات میں بہترین نمونہ ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر, جو بھی اللہ اور یوم آخرت کی امید رکھتا ہو. وذکر اللہ کثیرا, اور اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہو, بکثرت یاد کرتا ہو. تو بہترین عبادت, احسن عمل وہی ہوتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, تو احسن عمل کون سا ہے جس میں نیت بھی اچھی ہو اور طریقہ بھی اچھا ہو, اور طریقہ اچھا کون سا ہے جو اسوہ حسنہ کے مطابق ہو. نماز کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے صلوا کما رأیتمونی اصلی, تم اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا ہے. مسنون نماز پڑھنے والے کے لیے اللہ اور رسول کا ذمہ ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہماری طرح نماز پڑھے اور ہمارے قبلے کی طرف منہ کرے, یعنی یہود و نصارہ کا بھی نماز کا طریقہ ہے نا, تو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھے اور خانہ کعبہ کی طرف منہ کرے اور ہمارا ذبیحہ کھائے, تو وہ ایسا مسلمان ہے جسے اللہ اور اس کے رسول کا ذمہ حاصل ہے, پس تم اللہ کے ذمے میں خیانت نہ کرو. اس ذمے سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد وہ امان اور ضمانت ہے جس کو اللہ نے بعض حالات میں جن و انس کے دشمنوں سے کفایت کرنے کے لیے مومنوں کے لیے مقرر کیا ہے. یعنی جو شخص صحیح طور پر وضو کرے گا, صحیح نماز ادا کرے گا, وہ جن و انس کے شر سے محفوظ رہے گا, کیونکہ ایسے بندے کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے رکھا ہے.
اور بعض حالات میں یہ ذمہ باقی نہیں رہتا، یعنی نماز تو صحیح پڑھ رہا ہے لیکن کوئی اور غلط کام کر رہا ہے، مثلا بزنس میں دھوکہ دے رہا ہے، فریب کر رہا ہے، تو اس نے نافرمانی کر کے اپنے اس ذمے کو توڑ دیا جو کہ امن فراہم کرنے اور ضمانت دینے کا ذمہ تھا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں تو پانچوں نمازیں پڑھتی ہوں، میں تو روزے بھی رکھتی ہوں، پھر مجھ پہ یہ مشکل کیوں آ گئی ہے؟ ہم عبادات تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن دوسری طرف گناہوں سے نہیں بچتے۔ تو تقویٰ کیا ہے؟ اللہ کے احکامات کی پابندی اور گناہوں سے بچنا، گناہوں سے پرہیز۔ اور یہیں سے اہل ذمہ کو اہل ذمہ کہا جاتا ہے کیونکہ وہ مسلمانوں کے امن اور ضمانت میں ہوتے ہیں۔ ذمی کا لفظ پڑا ہے نا، ذمی کا مطلب ہے وہ جو ہمارے ذمہ پہ ہے، اس کی حفاظت۔ کتنا اچھا ٹائٹل ہے ذمی کا، یہ مذمت سے نہیں ہے، ذمے سے ہے کہ ایسے نان مسلمز جو کسی اسلامی حکومت میں رہتے ہوں ان کی جان مال عزت کی حفاظت کرنا مسلمان حکومت کے ذمہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لوگوں کو درست نماز سکھانے کا اہتمام کرنا۔ ابو حازم بن دینار سے روایت ہے کہ کچھ لوگ سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ عنہ کے پاس آئے جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر کے متعلق شک تھا کہ وہ کس لکڑی سے تیار ہوا تھا، آپ کا ممبر کس لکڑی کا بنا ہو۔ انہوں نے اس کے متعلق حضرت سہل سے دریافت کیا تو انہوں نے فرمایا، اللہ کی قسم مجھے خوب پہچان ہے کہ وہ کس سے تیار ہوا تھا، میں نے اسے پہلے دن بھی دیکھا تھا جب اسے تیار کر کے رکھا گیا تھا، اور اس وقت بھی دیکھا جب اس پر پہلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے تھے، مجھے اچھی طرح اس کا علم ہے۔ تو پھر انہوں نے اس کی تفصیل بتائی کہ آپ نے ایک انصاری عورت کو پیغام بھیجا کہ تم اپنے بیٹے سے کہو، جو کہ بڑھائی تھا، کارپینٹر تھا، کہ وہ لکڑی کا ممبر بنا دے، جب میں لوگوں سے بات کروں تو میں اس پر بیٹھا کروں۔ یہ جو یہاں اسٹیج بنایا گیا ہے، یہ کچھ، یہ بھی ایک طرح سے ممبر کے قائم مقام ہوتا ہے۔ یہ مسجد میں اپنے ممبر دیکھا ہوگا جس پر امام بیٹھ کر بعض جگہوں پہ کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہیں۔ چنانچہ اس عورت نے اپنے غلام کو یہ حکم دیا کہ وہ جنگل کے ایک درخت جھاؤ، جس کو کہتے ہیں، جھاؤ کی لکڑی سے تیار کر کے وہ اس کے پاس لے آیا، اور وہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیج دیا۔ آپ نے حکم دیا کہ اسے اس جگہ پر رکھ دیا جائے، جہاں آپ چاہتے تھے وہاں پر رکھ دیا گیا۔ اس سے پہلے کس پر آپ کھڑے ہو کر خطبہ وغیرہ دیتے تھے؟ کھجور کے درخت کا تنا تھا، تنا تھا جی۔ پھر میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر نماز پڑھنا شروع کی، تکبیر تحریمہ اس پر کہی، پھر آپ نے رکوع بھی اسی پر کیا، پھر الٹے پاؤں نیچے اتر آئے، یعنی اس کے سٹیپ پر، اور ممبر کی جڑ میں سجدہ کیا۔ یعنی آپ امام تھے نا، تو آپ نے جب تکبیر تحریمہ وغیرہ کہی تو آپ اوپر تھے، پھر جب آپ سجدے میں جانے لگے تو نیچے اتر آئے اور دو چار قدم پیچھے ہو کے پھر سجدہ کیا، لیکن سجدہ کہاں کیا؟ بالکل ممبر کی جڑ میں، یعنی بیس میں، بیس کے ساتھ۔ پھر واپس ممبر پر آ گئے۔ پھر آپ جب نماز سے فارغ ہوئے تو لوگوں کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، اے لوگوں، میں نے یہ سب کچھ اس لیے کیا ہے تاکہ تم میری اقتداء کرو اور میری نماز سیکھ لو۔ کیا ہے؟ میں نے کیوں اونچا پڑھ کے دکھایا ہے؟ تاکہ صحیح طرح آپ نظر آئیں۔ ممبر بنانے کا بھی مقصد کیا ہے؟ صرف اس پہ لیکچر وغیرہ نہیں دینا، بلکہ اگر کوئی اور ڈیمو کرنا ہے یا کچھ، تو اس کے لیے بھی اس کو یوز کیا جا سکتا ہے۔ تو یہاں پر جو عربی میں درخت کا نام ہے وہ طرفہ ہے، طرفہ الغابہ، جھاؤ کے درخت کے مشابہ۔ انگریزی میں مجھے نہیں معلوم کہ کون سا درخت ہے، یہ جنگل کے درختوں میں سے ایک درخت تھا جس کی لکڑی اچھی تھی۔ اب آپ کہہ رہے ہوں گے، اچھا آپ ممبر پہ کھڑے ہوئے جہاں سجدے کی جگہ نہیں تھی، پھر سجدے کے لیے آپ نیچے اترے، پیچھے ہوئے، پھر زمین پہ سجدہ کیا، یہ کیا؟ یہ سارا اصل میں تو اہتمام تھا کہ نماز دکھائی جائے کہ اس طرح نماز پڑھتے نہیں، کر کے دکھائی گئی۔ تو بہت سی چیزیں انسان صرف سن کے نہیں سیکھ سکتا، کرتے ہوئے کسی کو دیکھ لیتے ایک ہی دفعہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ یہ شرح سنن ابی داؤد میں انہوں نے کیا لکھا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس نمایاں جگہ پر کھڑے ہوئے یہاں تک کہ سب نے آپ کو دیکھ لیا، حتیٰ کہ ان لوگوں نے بھی دیکھ لیا جو پہلی صف کے علاوہ تھے۔ صرف پہلی صف نے نہیں دیکھا، آپ اتنے اونچے تھے کہ پیچھے والی صف کے لوگ بھی دیکھ پا رہے تھے، کیونکہ آپ لوگوں سے بلند تھے اور آپ کا مشاہدہ پہلی صف والے اور پیچھے والے بھی کر رہے تھے۔ اور یہ واقعہ اس بات پر بھی دلالت کرتا ہے کہ نماز میں تھوڑی بہت حرکت کرنا نماز پر اثر انداز نہیں ہوتی، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھے پھر اترے جبکہ آپ نماز کی حالت میں تھے، خصوصاً صف ملانے کے لیے۔
ٹھیک ہے نا, کیونکہ لوگ پتھر کی طرح جم کے کھڑے ہو جاتے ہیں, ہل کے نہیں دیتے, کیونکہ وہ کہتے ہیں ہماری نماز خراب ہوتی ہے. بھائی یہ جو آپ صف توڑ کے پڑھ رہے ہو یہ نہیں خراب ہو رہی, یہ تو اس سے بھی زیادہ کام خراب ہو رہا ہے, کیونکہ ان تسویت الصفوف من اقامت الصلاۃ, صفوں کا برابر کرنا اقامت الصلاۃ کا حصہ ہے, لیکن لوگوں کو پتہ ہی نہیں. اور شاید آپ میں سے ہر ایک نے اس پر ڈانٹ کھائی ہو, میں نے تو بہت سخت کھائی ہوئی. جہاں جی چاہ کھڑے ہو گئے مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں, بس آواز آ رہی ہے نماز پڑھ رہے ہیں, صف ہے یا نہیں, تو ہر چیز کے مینرز ہوتے ہیں نا. آپ ٹیبل تو اتنے ٹھاٹ سے لگاتے ہیں کہ چمچ یہاں ہو, کانٹا یہاں ہو, پلیٹ اس طرح ہو, چھوٹی یہاں ہو, بڑی, اور نماز کے وقت صف بنانی نہیں آتی اور صف کو نماز کا حصہ نہیں سمجھتی. صف بنانا نماز کا حصہ ہے, اٹس مین اقامت الصلاۃ ہے. اقیم الصلاۃ نہیں ہوگا پوری نماز نہیں ہوگی, پوری نماز نہ ہوئی تو نقصان کیا ہوگا, ذمہ ختم ہو جائے گا. ذمے والی بات یاد رکھیے گا, ہم نے اپنی نمازیں کیوں ٹھیک رکھی نہیں, تاکہ ہم اللہ کی حفاظت میں ہوں. احفظ اللہ یحفظک, احفظ اللہ تجدہ تجاہک, اللہ کے حکم کی حفاظت کرو وہ تمہاری حفاظت کرے گا, تم اللہ کو سامنے پاؤ گے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس چیز کا بہت لحاظ پاس رکھیں. ٹھیک ہے, بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ مثلاً آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور قریبی بچہ سو رہا ہے اور ایک دم آپ نے دیکھا کہ وہ نیچے گرنے لگا, تو آپ کیا کریں گے, نمازی کی حالت میں اس کو اٹھا بھی سکتے ہیں یا پرے بھی کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, یعنی بوجہ مجبوری کریں گے. ہر وقت عادت نہیں بنانی چاہیے کہ دوپٹہ ہی ٹھیک کرتے رہے نماز میں, یہ درست نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ آپ ٹھیک ٹھاک پہن کے کھڑے ہوئے تھے, سجدے میں گئے اور وہ الٹا ہو گیا, تو اب آپ کو ہاتھ سے حرکت کرنی پڑے گی. حرکتیں کثیر نہیں ہونی چاہیے بلا وجہ, لیکن ضرورتاً ہو سکتی ہے تھوڑی بہت حرکت. پھر آپ قبلے کے رخ ہی رہے, ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ نیچے اترتے ہوئے سیڑھی سے الٹا مڑے اور پھر اتر کے پھر ادھر منہ کرے, یہ کام نہیں کر سکتے. یعنی قہقری جس کو کہتے ہیں نا, کہ الٹے پاؤں اترنا, الٹے پاؤں اترے آپ. پھر آپ نے جب سجدہ کا ارادہ کیا, تو چونکہ آپ ممبر پر سجدہ نہیں کر سکتے تھے اور نہ ہی آپ کے لیے ایسا کرنا ممکن تھا, تو آپ الٹے پاؤں پیچھے اترے, پھر آپ نے زمین پہ سجدہ کیا. بعض احادیث میں ہے کہ ممبر کی تین سیڑھیاں تھیں, بعض میں دو کا ذکر آتا ہے, اور دونوں میں اختلاف کیوں ہے, اس کی تطبیق کیا, کہ سیڑھیاں تو تین ہی تھیں اور جس نے دو سیڑھیاں کہیں اس نے اس سیڑھی کو شمار نہیں کیا جس کے اوپر آپ بیٹھتے تھے, یعنی اوپر والی کو انکلوڈ ہی نہیں کیا. تو یہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کو نماز کا طریقہ سکھانا. پھر صحابہ بھی ایک دوسرے کو نماز کا طریقہ سکھاتے تھے. محمد بن عمر بن عطا بیان کرتے ہیں کہ میں نے ابو حمید ساعدی رضی اللہ عنہ کو سنا, انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے 10 افراد کی جماعت میں کہا, اور ان میں ابو قتادہ رضی اللہ عنہ بھی تھے. ابو حمید نے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے متعلق تم سب سے زیادہ باخبر ہوں. انہوں نے کہا کیسے؟ اللہ کی قسم تم کوئی ہم سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والے تو نہیں ہو, یا ہماری نسبت زیادہ قدیم الصحبت نہیں ہو. انہوں نے کہا کیوں نہیں؟ صحابہ نے کہا اچھا تو بیان کرو. ٹھیک ہے, یعنی انہوں نے اپنی پوری تسلی پہلے کی کہ یہ واقعی صحیح بات کر رہے ہیں, پھر اس کے بعد طریقہ جانا, اور طریقہ آگے آئے گا اس لیے باقی تفصیلات چھوڑ رہی ہوں. صحابہ کو اپنی قوم کو نماز نبی سکھانا, اپنے گروپ ساتھیوں کو سکھانا, پھر قوم کو بھی سکھانا. ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ اپنی قوم کو جمع کر کے فرمایا, اے گروہ اشعریین, کہاں کے تھے اشعری؟ اشعری کہاں سے آئے تھے؟ یمن سے. یمن سے آئے تھے. وہ لوگ پہلے کہاں پہنچ گئے تھے؟ جب وہ یمن سے نکلے تھے ہجرت کرنے, تو کہاں جا پہنچے تھے؟ بخاری دھیان سے پڑھا کیجیے, وہ حبشہ جا پہنچے تھے. یہ ذرا انٹرسٹنگ بات ہے, تھوڑے سا آپ کو لائٹ کرنے کے لیے, تاکہ آپ سنجیدہ باتیں لے سکیں. وہ نکلے یمن سے, سمندری رستے پہ آ رہے تھے مدینہ کی طرف, کیونکہ ساحل ساحل سے بیچ, ایک تو تھا مکہ سے رستہ, مکہ سے بیچ میں دشمن بیٹھے ہوئے تھے, تو انہوں نے سوچا کہ ہم بارو بار جاتے ہیں اور ساحل سے پھر مدینہ کی طرف چلے جائیں گے. تو وہ ہوائیں کشتی کو لے گئیں ادھر کی بجائے اپوزٹ سائڈ میں, دوسری طرف حبشہ تھا. تو وہاں کس سے ملاقات ہوئی؟ جعفر بن ابی طالب اور جو صحابہ مکہ سے ہجرت کر کے گئے تھے ان سے جا کے مل لیے. کتنے خوش ہوئے ہوں گے, لیکن ان کو افسوس بھی ہوا کہ ہم تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نکلے تھے, ہم پہنچ کہاں گئے. کبھی ایسے بھی ہوتا ہے نا, انسان رستہ بھول جاتا ہے اور جا کے کہیں اور جا پہنچتا ہے, اس میں بھی خیر ہوتی ہے.
تو ان کی ایک طرح سے دو ہجرتیں ہو گئیں، ایک ہجرت وہاں تک ہو گئی اور پھر وہاں سے جب مدینہ آئے سب، تو یہ ابو موسیٰ اشعری ان کے ساتھ. تو بہرحال ان کی آواز بڑی خوبصورت تھی ابو موسیٰ اشعری کی. اور جب یہ ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ عشاء کی نماز کے بعد ذرا دیر سے گھر آئیں، تو آپ نے پوچھا تم کہاں رہ گئی تھی؟ تو کہنے لگی وہ میں آپ کے ساتھی کی ایک تلاوت سن رہی تھی. تو آپ نے فرمایا لقد اوتی مزمارا من مزامیر آل داود، کہ ان کو یعنی کہ بہت اچھی آواز دی اللہ نے ان کو، جیسے آل داود کو ملی تھی. بہرحال تو انہوں نے اپنی قوم کو جمع کیا، جتنے بھی سارے مہاجر وہ پہلے حبشہ گئے پھر مدینہ آئے اور وہ آئے ہوئے تھے نا، تو ان کو اکٹھا کیا اپنی فیملی اپنے لوگوں کو. اس سے بھی کیا پتہ چلتا ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے کہ آپ بھی اپنے گروہ کو جمع کریں، اپنے ملنے والوں کو یا اپنے بچوں کو یا اپنے گھر والوں کو. تو کہا اے گروہ اشعریین، خود بھی ایک جگہ جمع ہو جاؤ اور اپنی عورتوں اور بچوں کو بھی جمع کرو، فیملی گیدرنگ، تاکہ میں تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نماز سکھا دوں جو آپ نے ہمیں مدینہ میں پڑھائی تھی. چنانچہ وہ سب جمع ہو گئے اور اپنی عورتوں اور اپنے بچوں کو بھی جمع کر لیا اور ان کو نماز کا طریقہ سکھایا. اور طریقہ آگے آ رہا ہے اس لیے اگلی بات بعد میں کریں. پھر لوگ دور دور سے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز سیکھتے تھے. اب آپ لوگ یہ کورس کر رہے ہیں نا، تو اس کورس کے کرنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ اتنے اچھے طریقے سے اس کو سیکھیں کہ اپنی نمازوں کے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی یہ سارے مسائل بتائیں، اچھے سے یہ سب یاد کر لیں تاکہ غلط نہ بتائیں. ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ انصار میں سے ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کہنے لگا اللہ کے رسول چند کلمات کے متعلق پوچھنا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ بتاتا ہوں. پھر ثقیف میں سے ایک شخص آیا، ثقیف کہاں کے تھے یہ بتا دیجیے، طائف کے تھے، ٹھیک ہے، اور کہنے لگا اے اللہ کے رسول چند کلمات کے متعلق پوچھنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا انصاری تم سے سبقت لے گیا، اس کی باری پہلے ہے. انصاری نے عرض کیا یہ شخص اجنبی ہے اور اجنبی کے لیے حق ہے، یعنی اس کو آپ پریفرنس دیجئے، پس آپ اس سے آغاز کیجئے. سبحان اللہ، کل اگزیکٹلی سیم میرے ساتھ یہی ہوا، کسی نے مجھ سے ٹائم لیا ہوا تھا تو میں نے اسے کہا میری میٹنگ کے بعد میں آپ کو تھوڑا ٹائم دے دوں گی. وہ آ کر بیٹھی ہیں تو ایک اور سسٹر جو دوسرے ملک سے آئی تھی، انہوں نے کہا میرے کچھ سوال ہیں. اب میں بیچ میں تھوڑا کہ ٹائم تو انہوں نے لیا ہوا تھا، حق ان کا تھا، اور سوال یہ شروع ہو گئی ہیں، یہ کرنا چاہتی ہیں پہلے، تو میں سوچا کہ یہ چونکہ دور سے آئی ہیں اس لیے چلیں پہلے ان کی بات سن لیتے ہیں. اور جو قریب کا ہے وہ تو یہیں کا ہے نا، اگر آج ٹائم کم بھی ہو گیا تو دوبارہ بھی آ سکتا ہے. تو جو شخص دور سے آیا ہے اس کو زیادہ اہمیت دے دیجیے، جیسے آپ لوگ پیچھے چلے گئے اور دور سے آنے والی بہنوں کو آگے جگہ دی ہے. تو مہمان کا ایک حق ہوتا ہے، اجنبی کا ایک حق ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور اس معاملے پہ پھر ہمیں صبر بھی کرنا پڑتا ہے کہ اگر ہمارا حق کسی اور کو دیا. یہاں اخلاق اور کرٹیسی دیکھیں، آپ نے تو ان کو بھی مطمئن کیا کہ حق تمہارا ہی پہلے، ورنہ ہم یہیں سے تھوڑی تھوڑی بری فیلنگ جو ہے وہ لے کے چل پڑتے ہیں. یہ بڑی انٹرسٹنگ حدیث ہے، اس لیے اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی نشانی بھی ہے کہ آپ کو وحی کے ذریعے سب کچھ پتہ چلتا تھا. تو آپ ثقفی کی طرف متوجہ ہوئے اور اس سے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ تم کس بارے میں پوچھنا چاہتے ہو، یعنی تم آئے تو مجھے پوچھنے، مگر مجھے پتا ہے تم کیا پوچھنا چاہتے. اگر تم چاہو تو سوال کرو میں تمہیں بتا دوں گا. تو اس نے کہا اللہ کے رسول آپ ہی بتائیں کہ میں کیا پوچھنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا تم رکوع اور سجود اور نماز روزے کے متعلق پوچھنے کے لیے آئے ہو. اس نے عرض کیا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، آپ نے اس میں سے کچھ بھی نہیں چھوڑا جو میرے دل میں تھا، میرے سارے سوال آپ کو پتا چل گئے. چنانچہ آپ نے فرمایا جب تم رکوع کرو تو اپنی دونوں ہتھیلیاں اپنے دونوں گھٹنوں پہ رکھو، پھر ہاتھوں کی انگلیوں کو کھول لو، یعنی کہ ایسے ٹائٹ کر کے نہیں رکھو بلکہ ڈھیلی ہو کھلی ہو. پھر اطمینان کرو یہاں تک کہ ہر عضو اپنی جگہ لے لے. پھر جب تم سجدہ کرو تو اپنی پیشانی کو زمین پہ اچھی طرح ٹکاؤ اور برق کی طرح ٹھونگے نہ مارو، اور دن کے اول اور آخر وقت میں نماز پڑھو. پھر اس نے کہا اللہ کے نبی اگر میں ان دو وقتوں کے درمیان نماز ادا کروں. تو آپ نے فرمایا پس تم نے نماز ادا کر لی، اور ہر مہینے 13, 14, 15 تاریخ کو روزے رکھو. بس ثقفی کھڑا ہو گیا، ایک وقت میں اتنی ہی بات کافی. اب مسنون نماز کا طریقہ ہم پڑھیں گے تکبیر سے سلام تک. پیچھے ہم نے نماز کی ڈیفینیشن پڑھی تھی نا کہ کیا ہے، قولی اور فعلی عبادت ہے جس کا آغاز تکبیر سے اور اختتام تسلیم پر ہوتا ہے.
سب سے پہلے ہے نیت. انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. آپ دیکھیے کہ نیت نماز شروع کرنے سے پہلے بھی ضروری ہے اور اوور آل بھی نماز پڑھنے کی نیت بڑی ضروری ہے. جو لوگ یہ نیت رکھتے ہیں نا کہ میں نماز پڑھوں گی, وہ پھر اس کا اہتمام بھی کرتے ہیں, وہ اس کی شرائط بھی پوری کرتے ہیں, وہ وقت کی پابندی بھی کرتے ہیں, ان کو کسی کو کہنا نہیں پڑتا, وہ سیلف موٹیویٹڈ ہوتے ہیں. کسی بھی کام کی اچھی نیت آپ کو سیلف موٹیویشن دیتی ہے, باہر سے دھکا نہیں لگانا پڑتا, اور یہ بڑا ضروری ہوتا ہے. یہ جو ہم کہتے رہتے ہیں نا کیا کریں, بچوں کو بار بار کہنا پڑتا ہے بار بار, تو آپ ان کے صرف بار بار پہ زور نہ رکھیں, ان کی نیت پہ کام کریں, ان کو اس طرح کی بات بتائیں کہ وہ نماز کا ارادہ خود کر لیں. جس بچے نے خود نماز کا ڈیسیزن لے لیا نا کہ مجھے پڑھنی ہی پڑھنی ہے, ہو سکتا ہے وہ ہوم ورک میں مشغول ہو کسی کام میں, تو اسے یاد دہانی کرائے تو وہ ایک دفعہ سے ہی اٹھ جائے گا. اور جس بچے کی اپنی نیت نہیں نا, وہاں تو آپ دھکے ہی لگاتے رہیں گے, اور جب آپ نہیں ہوں گے گھر میں تو پھر کیا ہوگا, وہ نہیں پڑھیں گے کیونکہ ان کی نیت نہیں ہے. تو نیت بڑی ضروری ہے, انما الاعمال بالنیات. اور اسی طرح برائیوں کو چھوڑنے کی بھی, اس کو پھر ول پار سے بھی تعبیر کرتے ہیں, کبھی کوئی نام دیتے ہیں. برائیوں سے بچنے کی کیا ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی چیز کی ایڈکشن ہے تو آپ پہلے خود پکا ارادہ کریں گے کہ میں نے نہیں کھانا یہ یا نہیں کرنا یہ, تو اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق بھی دے گا اور کام آپ کے آسان بھی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, تو اس لیے جب بھی آپ کوئی نیکی کا کام کرنا چاہیں تو سب سے پہلے کیا کریں, اپنی نیت کا جائزہ لیں, واقعی میں کرنا چاہتی ہوں, یعنی تم چاہتے کیا ہو. ہم میں سے بہت سے لوگ کچھ کرتے کراتے نہیں, جب ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم یہ بھی چاہتے ہیں وہ بھی چاہتے ہیں. واقعی چاہتے ہو؟ اگر واقعی چاہتے ہوتے تو سبب بن جاتا. صرف کہنے سے نہیں بات بنتی, چاہت سے ہوتی. جس کی چاہت سچی ہوتی ہے نا, وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. تو دل میں نیت ہے. نماز کی نیت کس سے ہوتی ہے؟ دل میں نیت کرنا. ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا, نیت کسی چیز کے قصد کرنے اور عزم کرنے کا نام ہے, اور اس کا مقام دل ہے. زبان کے ساتھ اس کا قطعاً کوئی تعلق نہیں. ومحلها القلب. یہ دیکھ رہے ہیں اوپر عربی عبارت, لا تعلق لها باللسان اصلاً. اس کا تعلق زبان سے نہیں, نیت دل سے ہوتی ہے, زبان سے بولنی نہیں ضروری. بعض لوگوں نے نیت کے الفاظ بنائے ہوئے ہیں, دو رکعت نماز سنت, منہ طرف خانے کعبے کے, پتہ نہیں آگے کیا, مجھے سب بھول جی. بچپن میں سکھائی گئی تھی تو ہم باقاعدہ کھڑے ہو کے پہلے یہ سارے لفظ دہرا کے پھر اللہ کو اور کہتے تھے, تو ایسی کوئی چیز نہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ میں سے کسی سے بھی کسی بھی حال میں نیت کے سلسلے میں کوئی ایک لفظ بھی نقل نہیں کیا گیا. یعنی نیت میں کیا بولنا چاہیے, کیونکہ اگر نیت کا تعلق بولنے سے ہوتا نا تو پھر ہمیں الفاظ دیے جاتے کہ یہ بولو, تو کچھ بھی نہیں بتایا گیا ہمیں. کیونکہ نیت دل سے ہی ہوتی ہے. آپ کی نیت ہے تو وضو کرنے گئے نا, آپ کی نیت ہے تو مصلی بچھایا نا, آپ کی نیت ہے تو یہاں آ کے کھڑے ہوئے, کہ بغیر نیت کے یہ سب ہو رہا ہے. تو یہی نیت ہے, اور اس وقت انسٹنٹلی انسان کہتا ہے فرض پڑھ رہا ہوں یا سنت یا نفل یا کیا پڑھو کیا. یہاں سے ہی دل کی حضوری شروع ہو جاتی ہے. جب ہم منہ سے بولتے ہیں نا تو بعض اوقات دل سے کچھ بھی نہیں سوچ رہے ہوتے. جب ہم دل سے نیت کو دہرا رہے ہوتے ہیں نا کہ میں نماز پڑھنے لگا ہوں, فلاں نماز پڑھ, تو یہ چیز آپ کو فوکس کرتی ہے آغاز میں ہی نماز کی طرف. یہاں سے خشوع و خضوع کا بیج پڑ جاتا ہے. جو کوئی وضو کے لیے بیٹھتا ہے تو وہ وضو کی نیت کر لیتا ہے, جو نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو نماز کی نیت کر لیتا ہے. زبان سے نیت کرنا سنت سے ثابت نہیں. ابن القیم رحمہ اللہ نے نیت کو الفاظ میں بیان کرنے کے متعلق کہا, اگر تم میں سے کوئی نوح علیہ السلام کی عمر تک بھی زندہ رہے پھر وہ اس بات کو تلاش کرتا رہے میری کتابوں میں کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ کے اصحاب میں سے کسی ایک نے بھی ایسا کچھ کیا, تو وہ کامیاب نہیں ہو سکے گا. کسی کتاب میں نہیں ہے, انہوں نے کافی تلاش کیا ہوگا نا, سوائے اس کے کہ وہ خالص جھوٹ بولے گا. بس اگر اس میں کوئی بھلائی ہوتی تو صحابہ ہم سے سبقت لے جاتے, یعنی بول کے کچھ کہنے میں بھلائی ہوتی تو صحابہ ضرور کرتے اور ہماری اس بات پہ رہنمائی کر دیتے. چونکہ نماز ہے نا, اس لیے اتنی زیادہ تاکید ہو رہی ہے.
ابن عثیمین کہتے ہیں کہ نیت کے الفاظ کی ادائیگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ تو نماز میں اور نہ ہی وضو نہ روزے نہ کسی دوسری عبادت میں ثابت ہیں، حتیٰ کہ حج اور عمرہ میں بھی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حج یا عمرے کا ارادہ کرتے تو آپ یہ نہیں کہا کرتے تھے کہ اے اللہ میں یہ اور یہ کرنا چاہتا ہوں، نویت ان احج یا نویت ان اعتمر، ایسا کچھ نہیں کہتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں، اور نہ ہی آپ صحابہ کرام میں سے کسی ایک کو ایسا کرنے کا حکم دیا۔ اور جہاں تک حج عمرہ کی ادائیگی میں لبیک عمرہ یا لبیک حجہ کا تعلق ہے تو اس بارے میں کہتے ہیں کہ اس کا معنی یہ نہیں کہ یہ نیت کے الفاظ کی ادائیگی ہے۔ لبیک حج یا لبیک عمرہ جو ہے اس کا معنی تلبیہ ہے کہ کس چیز کا تلبیہ شروع کر رہا ہوں۔ نیت تو پہلے ہی آپ نے کی، جب نیت کی تو پیسے جمع کیے نا، نیت کی تو آپ نے ٹکٹ خریدا اور ایجنٹ سے رابطہ کیا، یہ حج کی نیت میں خود ہی شامل ہو گیا۔ یعنی نیت تو بہت پہلے انسان کرتا ہے اور پھر سٹیپ بائی سٹیپ اس کام کی طرف جاتا ہے، اور یہ تلبیہ میں اس خاص نسک کا ذکر آتا ہے۔ نسک کا مطلب ہوتا ہے ریچول، مگر نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت کے الفاظ کی ادائیگی نہیں فرمائی۔ اچھا، بعض لوگوں نے وضو کے لیے بھی الفاظ بنائے ہوئے، نویت ان اتوضا لاستباحۃ الصلاۃ وتقربا للہ تعالی، یہ بھی یاد کیا تھا میں نے بچپن میں۔ نیت کو اللہ کے لیے خالص کرنا، نیت کو اللہ کے لیے خالص کرنا یہ بڑا ضروری ہے۔ نماز میں کسی اور کی طرف دھیان نہیں جانا چاہیے کہ فلاں بھی خوش ہو جائے اور فلاں کو بھی راضی کر لوں، یا کسی بت کے آگے یا کسی اور انسان یا کسی چیز کے، نہیں، صرف اور صرف اللہ کے لیے۔ قل امر ربی بالقسط واقیموا وجوہکم عند کل مسجد وادعوه مخلصین له الدین کما بدأکم تعودون۔ کہہ دو میرے رب نے انصاف کا حکم دیا ہے، اور اپنے رخ ہر نماز کے وقت سیدھے رکھو، اور اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے، یعنی نیت خالص کرتے ہوئے اس کو پکارو، جس طرح اس نے تمہاری ابتدا کی اسی طرح تم دوبارہ پیدا ہوگے۔ جب بھی آپ نماز ادا کرنے، اچھا کام کرنے، نیکی کا کام کرنے کا ارادہ کریں تو اس نیت سے کریں کہ یہ ایک ایسا عمل ہے جو آپ اپنے رب العالمین جل جلالہ کے پاس رکھنا چاہتے ہیں، وہاں سنبھالنا چاہتے ہیں، وہاں اس کی جزا چاہتے ہیں۔ نیت ہوگی، آپ مصلی پہ آ کے کھڑے ہوگے، اب نماز کا آغاز ہو رہا ہے۔ سب سے پہلے تکبیر تحریمہ، تکبیر اللہ اکبر ہوتی، تکبیر تحریمہ۔ تکبیر تحریمہ کا مطلب کیا ہے؟ تکبیرۃ الاحرام کو تکبیر تحریمہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس کو کہنے اور اس کو بجا لانے سے انسان پر ہر وہ چیز حرام ہو جاتی جس سے پہلے اس پر حلال ہوتی۔ جب آپ حج کا ارادہ کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ پہلا رکن کیا ہے؟ احرام۔ احرام، احرام کے بعد کیا ہوتا ہے؟ پابندیاں۔ یس، نماز کا احرام کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ جی، یہ نماز کا احرام ہے۔ ایک طرح احرام جو ہے نا، وہ کپڑے کا نام نہیں، کپڑا تو اس کی سمبل ہے کہ اب ہم نے کہہ لیا ہے ہم اس حال میں آ گئے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ دوسرے بھی اس کا لحاظ رکھیں کہ یہ احرام میں ہے، ٹھیک ہے۔ کیونکہ جو قافلے جاتے تھے نا حج اور عمرہ کرنے کے لیے، تو وہ پھر محفوظ ہوتے تھے، ان پہ کوئی ڈاکہ نہیں ڈالتا تھا، ٹھیک ہے، تو وہ تو شعار میں سے ہے نا۔ تو نماز میں جب اللہ اکبر کہہ لیے تو اب کوئی آپ سے آ کے بات نہیں کرے گا، کوئی آپ کو کھانا نہیں پیش کرے گا، کوئی آپ کو بلائے گا نہیں، کیونکہ آپ نے ہاتھ اٹھا لیے، اللہ اکبر بول دی۔ بس جب وہ تکبیر کہتا ہے تو یہ کہنا اس پر کچھ چیزیں، جیسے کہ کھانا پینا، ادھر ادھر دیکھنا، بات کرنا، آنا اور جانا حرام کر دیتا ہے، اور اسی طرح دیگر وہ کام بھی حرام ہو جاتے ہیں جو اس پر نماز میں داخل ہونے سے پہلے حلال تھے۔ بس اب ایک ہی کام ہے صرف، اور وہ کیا ہے؟ نماز۔ تکبیر نماز کا رکن ہے، اگر اللہ اکبر نہیں کہی اور ایسے ہی کھڑے ہو کے کچھ پڑھنا شروع کر دیا تو نماز نہیں ہوگی۔ تکبیر تحریمہ نماز کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، اس کو کہے بغیر انسان کی نماز درست نہیں ہوتی، اور اس کو کہے بغیر نماز میں داخل نہیں ہو سکتے۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگوں میں سے کسی کی بھی نماز اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ وضو نہ کر لے اور اعضائے وضو کو ٹھیک ٹھیک نہ دھو لے، پھر تکبیر کہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے خود اس بات کا حکم دیا
ثم یکبرو، وضو کے بعد کیا کرے؟ ثم یکبرو، جی تکبیر کہے. نماز شروع کرنے کے لیے تکبیر کرنا لازم ہے. اس کے لیے ایک اور حدیث ہے دلیل کے طور پر. حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفتاح الصلاۃ الطہور، نماز کی کنجی وضو ہے، اس کی تحریم اللہ اکبر کہنا ہے، اور اس کی تحلیل، تحلیل کا مطلب حلال ہو گیا، جیسے حاجی حلال ہوتا ہے نا، ایسے نمازی بھی حلال ہوتا ہے، السلام علیکم کہہ کر. تکبیر سے مراد اللہ اکبر کہنا ہے، ٹھیک ہے. اب تکبیر کہتے ہوئے ہاتھ اٹھانے کے طریقے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ کبھی تکبیر کے ساتھ اٹھاتے، یعنی اللہ اکبر کہہ رہے ہیں اور ساتھ ہی اٹھا رہے ہیں، کبھی ہاتھ اٹھا لیتے اور اللہ اکبر کہتے، کبھی تکبیر کے بعد ہاتھ اٹھاتے، اور کبھی تکبیر سے پہلے اٹھاتے، ٹھیک ہے. یعنی کبھی آپ تکبیر کے ساتھ اٹھاتے، کبھی تکبیر سے پہلے، اور کبھی تکبیر سے بعد میں. یعنی یہ موقع ہے تکبیر کہنے کا جب ہاتھ اٹھائے جا رہے ہوں، یعنی اس سے آگے پیچھے ہونے سے، جیسے کنکریاں پہلے مار لی، سر پہلے مڈا لیا، آگے پیچھے ہو گیا، کوئی بات نہیں. تو اسی طرح ہاتھ اٹھاتے وقت تکبیر پڑھنا ہے، لیکن اگر پہلے پڑھ لی اور چند سیکنڈ کا فرق آ گیا یا بعد میں، ڈزنٹ میٹر، تینوں طرح ٹھیک ہے. اس کی دلائل کیا ہے تکبیر کے ساتھ ہاتھ اٹھانے کے؟ عبد الجبار بن وائل سے مروی ہے کہ مجھ سے میرے اہل خانہ نے میرے والد وائل بن حجر سے روایت کیا کہ میرے والد نے ان سے بیان کیا کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا کہ وہ تکبیر کے ساتھ اپنے ہاتھ اٹھاتے تھے. وائل بن حجر، جن سے نماز کی حدیث مروی ہے، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر کے ساتھ ہاتھ اٹھاتے. تکبیر سے پہلے ہاتھ اٹھانا، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اپنے دونوں ہاتھ بلند کرتے، حتیٰ کہ وہ کندھوں کے برابر آ جاتے، کندھوں کے برابر آ جاتے، پھر اللہ اکبر کہتے. یعنی وسعت ہے اس میں. عبد الجبار بن وائل سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں میں لڑکا تھا اور اپنے والد کی نماز کو نہیں سمجھتا تھا، تو مجھے وائل بن علقمہ بن وائل نے میرے والد وائل بن حجر کے بارے میں بیان کیا. انہوں نے کہا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں داخل ہوتے تو رفع الیدین کرتے، پھر تکبیر کہتے. تو یہ دو حدیثیں کیا بتاتی ہیں؟ کہ آپ پہلے ہاتھ اٹھاتے اور پھر تکبیر کہتے. تکبیر کے بعد ہاتھ اٹھانا، ابو کلابہ سے روایت ہے کہ انہوں نے مالک بن حوارث رضی اللہ عنہ کو دیکھا، جب وہ نماز پڑھتے تو اللہ اکبر کہتے، پھر اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے. انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہی کیا کرتے تھے. ہاتھوں کی انگلیاں سیدھی رکھنا، ہاتھوں کی انگلیاں سیدھی رکھنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اس طرح اٹھاتے تھے کہ آپ کی انگلیاں لمبی ہوتی نہیں، ایسے نہیں ہاتھ اٹھانے، دیکھ رہے میرے ہاتھوں کو کیسے اٹھانے، یعنی مٹھیاں بند نہیں، مٹھی کھول کے انگلیاں سیدھی کر کے، ٹھیک، اور اسٹریٹ بھی ہو، ایسے نہیں ہو. کچھ لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں، ایسے اینگل پہ کر رہے ہوتے ہیں، ایسے نہیں، سیدھی ہاتھوں کی انگلیاں سیدھی، یعنی آسمان کی طرف ہو، یوں سمجھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اس طرح اٹھاتے تھے کہ آپ کی انگلیاں لمبی ہوتی تھی، سیدھی کھڑی ہوتی تھی، مڑی ہوئی نہیں ہوتی تھی، نہ ہی ان میں فاصلہ ڈالتے، نہ ملا کے رکھتے، یعنی یوں بھی نہیں کھول کے رکھتے تھے اور یوں بھی نہیں کرتے تھے، نہ بہت کھول کے نہ بہت اکڑا کے، بلکہ نارمل طریقے سے سیدھی کھلی ہوئی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں داخل ہوتے تو اپنے ہاتھ کی انگلیاں سیدھی کر کے اٹھاتے، یعنی ان کو لمبا رکھتے، مڑی ہوئی نہ ہوتی، نہ زیادہ کھولنا نہ ملانا. سعید بن سمان کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہمارے پاس مسجد بنو زریق میں تشریف لائے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین کام کیا کرتے تھے، لوگوں نے ان پر عمل کرنا چھوڑ دیا. ان میں سے ایک یہ ہے کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو یوں کرتے، اور ابو عامر نے اپنے ہاتھ کے ساتھ اشارہ کیا، نہ انگلیوں کو کھولا نہ ہی انہیں بہت زیادہ ملایا، بس درمیانہ. ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی سوچ رہا ہو کہ یہ باتیں کوئی کرنے کی، ہر کام کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے نا، اور ہر کام کا ایک خاص طریقہ ہوتا ہے. جب ایک عورت کی شادی ہوتی ہے، اب تو شادی کے بغیر بھی بیوٹی پارلر جاتی ہے اور وہ تیار ہو رہی ہوتی ہے، تو کتنی دیر لگتی ہے اور کتنی چیزوں کا خیال رکھا جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے، کتنی چھوٹی چھوٹی،
اگر ایک ایکسٹرا بال بھی نظر آ رہا ہو کہیں تو اس کو بھی تب کو کہ ایک بال آنے اس سے کیا فرق پڑتا ہے، وہی تو زیادہ چبھتا ہے، لوگ صاف منہ نہیں دیکھتے، وہ ایک بال ضرور دیکھیں گے کہ یہ بال بڑا ہوا ہے، تو اللہ کے حضور جا رہے ہیں تو پوزیشن تو ٹھیک ہونی چاہیے نا، اور پھر اس میں آپ دیکھیے کہ جیسے یہ بیان کرنے سے کتنی سہولت ہوئی کہ نیچرل وے میں رہو، اب اگر یوں کر کے کوئی پڑھ رہا ہے تو عجیب سا لگتا ہے نا، اور اگر یوں کر کے پڑھ رہا ہے ڈھیلا سا تو بھی اس غفلت کی علامت ہے، یہ اکڑ کی علامت ہے، غفلت کی علامت ہے، نارمل رہو، نیچرل رہو، اس سے ہمیں زندگی گزارنے کے اور طریقے سلیقے بھی پتہ چلتے ہیں، نہ تو بہت تسنن اور تکلف کرو اور نہ ہی اپنے آپ کو مشقت میں ڈالو اور نہ ہی اتنے ڈھیلے بن جاؤ، اعتدال میں رہو، پھر کندھوں تک ہاتھ اٹھانا۔ سالم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا جب آپ نماز شروع کرتے تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے حتیٰ کہ وہ آپ کے کندھوں کے برابر آ جاتے، یعنی اس طرح، یا پھر کانوں تک ہاتھ اٹھانا، تھوڑا اور اوپر لے آنا۔ وائل بن حجر سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ میں نے کہا میں ضرور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز دیکھوں گا کہ آپ کیسے پڑھتے ہیں۔ انہوں نے کہا چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، قبلے کی طرف رخ کیا، اللہ اکبر کہا، پھر اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے حتیٰ کہ آپ کے کانوں کے برابر آ گئے۔ یعنی اگر تھوڑا نیچے ہو گیا، تھوڑا اوپر ہو گیا تو کوئی یہ نہیں کہ سر سے اوپر کر لے، اس کی عادت نہیں ہے، اور اس میں بھی آپ دیکھیں نا کمفرٹیبل انسان کہاں ہے، درمیان میں ہی کمفرٹیبل ہے نا، جب بہت اونچا جاتا ہے تب بھی مشقت ہے۔ یعنی دین نے ہمیں جو طریقے سکھائے ہیں ان میں سہولت ہے عمومی طور پر، ایکسیپشنل کیس پر کم رہ جاتے ہیں، مشکلات سے بچایا ہمیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اونچی آواز سے تکبیر کہنا، کیونکہ آپ نماز کی امامت کراتے تھے، آپ تکبیر اونچی آواز میں کہتے، یہاں تک کہ پیچھے والے آپ کی آواز سن لیتے، اس سے ہی پتہ چلتا ہے کہ مؤذن کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، یعنی بلند آواز سے کہنا چاہیے اللہ اکبر، تاکہ یہ نہ ہو، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ امام صاحب مائک آن کرنا بھول جاتے ہیں، اور اللہ اکبر بھی اس طرح کرتے کہ پیچھے والے کھڑے ہی رہتے کہ نماز کب شروع کر، جب دوسری اللہ اکبر ہوتی ہے رکوع میں جانے کی تو وہ شاید او رکعت ہی مس ہو گئی، تو امام کو ان چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ جابر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پڑ گئے اور ہم نے آپ کی اقتداء میں نماز پڑھی جبکہ آپ بیٹھے ہوئے تھے، اور ابو بکر آپ کی تکبیر لوگوں کو سنا رہے تھے۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر امام کی آواز ذرا کم ہے اور کراؤڈ بڑا ہے تو ذرا پیچھے سے کوئی اس تکبیر کو دہرا دے تاکہ سب سن لیں۔ حرم میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیشہ پیچھے سے رپیٹ ہوتی، تو ایک دفعہ میں نے سوچا کہ اس تکلف کی کیا ضرورت ہے، مائک ہے سب کو سنائی دے رہی ہے آواز، لیکن پھر مجھے سمجھ آئی کہ ایک دن یہ ہوا کہ جگہ قریب نہیں ملی تو کافی دور کھڑے ہونا پڑا، اب اس میں پہلی تکبیر نہیں سنائی دے رہی تھی، وہ دوسری ہی سنائی دے رہی تھی۔ تو بعض اوقات اینگل ایسا ہوتا ہے، بعض اوقات اسپیکر خراب ہو جاتا ہے، بعض اوقات آواز ایک دم دھیمی ہو جاتی ہے، اور امام جو ہوتا ہے وہ تو اللہ اکبر کہہ دیتا ہے اور وہ پیچھے والا کیا کرتا ہے اللہ لمبا کر کے کرتا ہے، تو وہ سنائی دے جاتی ہے، پھر تو نماز خراب نہیں ہوتی۔ تو اس کی بھی دلیل ہمیں یہاں سے ملتی ہے، عام گھر میں ہر وقت ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے اگر دو لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن یہ کہ جہاں کراؤڈ زیادہ ہو وہاں چاہے اسپیکر بھی ہو پھر بھی کر دینے میں کوئی حرج نہیں، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا اصل مقصد ہے۔ امام کے بعد مقتدی کا آہستہ تکبیر کہنا، ابو سعید سے مروی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امام اللہ اکبر کہے تو تم بھی اللہ اکبر کہو، یعنی جو فالوورز ہیں مقتدی ہیں وہ آہستہ سے اللہ اکبر کہیں، اگر وہ سارے بھی زور سے آمین کی طرح اللہ اکبر کہیں گے تو کیا ہوگا، ہم تو خواتین ہیں خیر ہے، لیکن جنرلی پتہ تو ہونا چاہیے نا، اگر کوئی کر رہا ہو تو اس کو روکا جا سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مثلاً اگر مسجد میں زور زور سے اللہ اکبر کی آواز آنے لگے تو آپ کو پتہ ہے نا کہ پھر نیبر گھبرا کے باہر آ جائیں گے کہ شاید ہم پہ اٹیک ہونے لگا، کیونکہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اللہ کے نام کو اور وہ بھی اللہ کی بڑائی کو ایسے مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا کہ جس سے دوسرے لوگ جو ہیں وہ ان الفاظ سے ہی گھبرا گئے، حالانکہ اللہ اکبر اتنا خوبصورت کلمہ، تو اس میں بڑی بھلائی ہو گئی کہ آمین کا تو اونچا کہنا لازم کیا لیکن اللہ اکبر کا نہیں۔ مقتدی کا سکوت اختیار کرنا، مقتدی کون ہوتا ہے؟ پیچھے والا، یعنی وہ آرام سے چپ ہو کے نماز پڑھے۔ زید بن ارقم سے روایت، انہوں نے کہا ہم نماز میں بات چیت کر لیا کرتے تھے، ایک آدمی نماز میں اپنے ساتھی سے گفتگو کر لیتا جو اس کے پہلو میں کھڑا ہوتا،
یہاں تک کہ یہ آیت نازل ہوئی، وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور اللہ کے لیے فرما بردار ہو کر کھڑے رہو، تو ہمیں خاموش رہنے کا حکم دیا گیا اور ہمیں گفتگو کرنے سے روک دیا گیا کہ آپس میں باتیں نہ کریں۔ بعض اوقات دیر سے آتے ہیں یا کچھ، تو اس وقت بھی پیچھے سے آتے ہوئے باتیں میں کرتے ہوئے نہیں آنا چاہیے، نماز کے اندر تو خیر ہے ہی، یعنی پہلے ابتدا میں کیا تھا، اللہ اکبر کے بعد جیسے کلاس میں ہم شروع کر دیتے ہیں نا، کوئی سوال کرتا ہے تو وہ دو لوگ آپس میں بول رہے ہیں، وہ دو آپس میں، تو یہی حال تھا نماز کا بھی، نماز کے لیے اللہ اکبر امام نے کی اور پیچھے وہ ادھر ہو جاؤ، ادھر ہو جاؤ، آگے ہو جاؤ، پیچھے ہو جاؤ، تو باتیں شروع ہو جاتی، پھر بعد میں منع کر دیا گیا کہ بولنا نہیں۔ ٹھیک ہے، یہ نماز کا حصہ ہے، سکوت، خاموشی، دنیا کی بات کوئی نہیں کرنی، نماز کے اندر کی بھی چیزیں بھی آہستہ اور دنیا کی بات بھی نہیں۔ جسٹ فار کلیئرٹی استاذہ جی، یہ جو پوائنٹ تھا کہ امام کے بعد مقتدی کا حصہ تکبیر کہنا، تو جس اس لیے کہ جب ہم مقتدی ہیں تو بھی ہمیں تکبیر کہنا ہے، بعض لوگ یہ نہ سمجھیں کہ امام کا اللہ اکبر کہنا ہمارے لیے کافی ہو گیا، یعنی اس لحاظ سے جی، یعنی اس پوائنٹ کا دونوں طرف سے آ رہا تھا نا، وہ جو ریڈ کیا ہوا تھا انہوں نے، میرے تصور میں آیا کہ اگر یہ طریقہ نہ سکھایا جاتا تو حرم میں جب لوگ نماز پڑھتے ہیں کیسی افراتفری ہوتی، کس قدر شان اور کتنی خوبصورتی نظر آتی اس عبادت میں، ایک اللہ اکبر کہا اور صفیں بن گئیں اور ایک طریقے سے کھڑے ہو گئے، اور یہی حال مسجدوں میں ہوتا ہے، اور جہاں لوگ اس چیز کا اہتمام نہیں کرتے یا معلوم نہیں ہوتا ان کو، تو صفوں میں پھر ہلچل بھی ہوتی ہے اور آوازیں بھی آتی ہیں جس سے دوسرے لوگوں کی نماز متاثر ہوتی ہے، تو اللہ نے بڑی خوبصورت طریقے سے عبادت سکھائی۔ بالکل، میں پوچھ رہی تھی کہ یہ نماز میں عمل کثیر کس کو کہا جائے گا، مطلب اگر آپ نے دونوں ہاتھ یوز کر کے کوئی کام کیا، جیسے بچہ ہی اٹھانا ہے یا کچھ اور آپ نے دونوں ہاتھ یوز کیے، تو وہ عمل کثیر ہوگا؟ نہیں، عمل کثیر بلا وجہ دو ہاتھ سے دوپٹہ ٹھیک کر رہے ہیں، دو ہاتھ سے کوئی چیز پکڑ کے ادھر کر رہے ہیں، دو اور ایک ہاتھ کی بات نہیں ہے، اصل بات یہ کہ بلا ضرورت سوائے اشد مجبوری کے، کہ جس میں نماز ہی خراب ہو رہی ہے، مثلاً کوئی بچہ پاس پڑا، شور ہی مچایا جا رہا ہے اور آپ سے نماز، اس کو ایک دب لگا دینا، تھوڑی سی ہلکا سا دب سے مراد یہ کہ ایسے اس کو ٹیپ کر دینا کہ بھائی چپ کرو، اسے پتہ چل جائے گا، یا بچہ ایک رو رہا ہے اور اب نماز مغرب کی ہے، وقت جا رہا ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے میری پہلی بیٹی پیدا ہوئی، مغرب کی اذان ہوتی ہے اور وہ چیخنا چلانا شروع کر دے، تو اب میں کہتے ہیں وقت تو تھوڑا سا، نماز تو پڑھنی ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ اب یہ بھی دل نہیں چاہتا کہ انسان پھینک کے تو خود نمازیں پڑھتا رہے اور وہ ہلکان ہو جائے، تو پھر الحمدللہ مجھے اس وقت یہ بات پتہ چلی کہ نماز میں اٹھاتی تو چپ ہو جاتی، تو پھر میں وضو کر کے اس کو ساتھ اٹھا کے نماز پڑھ لیتی، تو اس صورت میں کہ نماز جا رہی ہو اور کوئی آپ کے پاس اس کو سنبھالنے والا، اٹھانے والا کوئی، یعنی انتہائی ایمرجنسی میں شدید ضرورت کے تحت کم سے کم حرکت، مطلب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ جیسے دوپٹہ ہی صحیح کرنا ہے، آپ کا اتر گیا ہے کچھ، تو آپ اگر اس کو ایک ہاتھ سے کریں گے تو آپ کو کافی گھنٹے لگیں گے اس کو کرنے میں، لیکن اگر آپ دونوں ہاتھ یوز کریں گے تو فٹافٹ سے وہ ہو جائے گی، تو اس میں دونوں ہاتھ یوز کرنے اوکے ہیں؟ جتنا بچ سکے اتنا ہی بہتر ہے، چاہے جلدی کی بات نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ جتنا بچ سکے۔ ایک چیز اور پوچھنی تھی کہ جیسے نماز میں صف آپ کی برابر والا جو بندہ ہے وہ ہٹ کے پرے کھڑا ہوا ہے، تو آپ اس کو ہلکا سا لائک یوں کر کے کھینچ سکتے ہیں اپنی طرف؟ جی کھینچ سکتے ہیں، کھینچ سکتے ہیں۔ استاذہ مجھے ایک سوال پوچھنا تھا کہ بعض اوقات ہم نماز پڑھیں یا کوئی بچہ آواز دیتا ہے تو ہم اونچی آواز میں تو تلاوت کر لیتے ہیں ایک سیکنڈ کے لیے یا کھنکھار دیتے ہیں، جی ٹھیک ہے، تو اس سے نماز پہ فرق تو نہیں پڑتا؟ نہیں، کوئی نہیں پڑتا۔ نماز کے دوران جیسے بچے کبھی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کام کرنا ہے، یہ کرنا ہے، تو ہم کر دیتے ہیں؟ نہیں نہیں نہیں، اوہو نہیں کرنا، نہیں کرنا چاہیے، اسی آیت کو اونچا پڑھ لیں، لیکن اوہو کوئی اور آواز نہیں نکال سکتے۔ جی استاذ السلام علیکم، آپ کہہ رہے تھے نا یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بتانے کی کیا ضرورت تھی، اگر یوں ہاتھ نہیں بتائے تو، اب آپ دیکھیں ہم تھوڑے سے لوگ ہیں اور اگر ہمیں صرف یہی حکم دیا جاتا کہ اللہ اکبر کہنا ہے، تو میں سمیت پتہ نہیں کوئی اللہ اکبر کہتے ہیں، یوں ہاتھ اٹھا رکھتا، کوئی یہاں پہ رکھتا، کوئی الگ رکھتا، کتنے طریقے ہو جاتے ہیں، تو ان باتوں کو بتانے سے کتنی الحمدللہ آسانی ہو جاتی۔ چلیے آگے چلتے ہیں، نماز کا طریقہ ہی ہے قیام، قیام کا مطلب ہوتا ہے کھڑے ہونا، قیام کا وجوب، قیام نماز کا رکن ہے، قیام نماز کے ارکان میں شامل ہے، اور کیا ارکان میں شامل تھا؟ تکبیر تحریمہ، جی، تو قیام بھی ایسے ہی ہے، جسے ادا کرنا واجب ہے، چنانچہ جو شخص قیام کرنے کی استطاعت رکھتا ہے اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ بیٹھ کر نماز پڑھے، جو شخص
کھڑا ہو سکتا ہے اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ بیٹھ کے نماز پڑھے، لیکن جو شخص کسی بیماری، بڑھاپے یا کھڑے ہونے سے شدید مشقت حاصل ہونے کی بنا پر قیام کی ادائیگی سے عاجز ہو، عاجز نہیں ہو سکتا، تو اس کے لیے زمین یا کرسی پر بیٹھ کر نماز ادا کرنا جائز ہے۔ اب آپ اگر کچن میں 2 گھنٹے کھڑے ہو سکتے ہیں تو نماز میں 5 منٹ کیوں نہیں کھڑے ہو سکتے؟ اگر آپ لانڈری کھڑے ہو کے کر سکتے ہیں، اگر آپ بازار کھڑے ہو کے جا سکتے ہیں، اگر آپ گھر کی صفائی ہر چیز کھڑے ہو کے کر رہے ہیں تو نماز ہی میں کیوں بیٹھ جاتے ہیں؟ کیا وہ تھکاوٹ اتارنے کی جگہ ہے؟ وہ اللہ کے حضور حاضر ہونے کا مقام ہے۔ تو فرض نماز میں خاص طور پر نوافل وغیرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی بیٹھ کر پڑھے، سواری پر بھی بیٹھ کے پڑھے، اور ویسے بھی بیٹھ کر ادا کرنے کی رخصت ہے، لیکن فرض کے لیے قیام فرض ہے۔ قرآن میں قیام کا حکم، حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للہ قانتین، سب نمازوں کی حفاظت کرو اور درمیانی نماز کی خصوصاً، اور اللہ کے لیے فرما بردار ہو کر کھڑے رہو۔ قومو، یہ حکم کہاں ہے؟ قرآن میں ہے، قومو، کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو کر پڑھو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کا حکم دیا۔ عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے بواسیر کا مرض تھا، تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کے بارے میں دریافت کیا، آپ نے فرمایا کھڑے ہو کر نماز پڑھو، اگر تمہیں اس کی بھی طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر، اور اگر اس کی بھی نہ ہو تو پہلو کے بل لیٹ کر پڑھ لو۔ ٹھیک ہے، شدید تکلیف میں صرف بیٹھنے ہی کی نہیں لیٹنے کی بھی اجازت ہے۔ جو قیام پر قدرت رکھے اس پر قیام لازم ہے۔ النووی رحمہ اللہ کہتے ہیں، جہاں تک فرض نماز کا تعلق ہے تو کھڑے ہونے کی قدرت رکھنے کے باوجود بیٹھ کر نماز پڑھنا درست نہیں، ایسی نماز میں ثواب نہیں ہوتا بلکہ انسان گناہگار ہو جاتا ہے۔ جو قیام کی قدرت کے باوجود بیٹھ کر نماز پڑھے اس کی نماز باطل ہے۔ جو دنیا کے کام کھڑے ہو کر کرتا ہے اس کے لیے بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز نہیں۔ میمون بن مہران نے کہا، جب وہ اپنی دنیا کے کام کے لیے کھڑا نہیں ہو سکتا تو پھر بیٹھ کر نماز پڑھ لیں۔ جو لوگ ویل چیئر پہ ہیں، کسی بھی وقت کھڑے نہیں ہو سکتے، بیلنس نہیں ہے، یا کوئی بیماری ایسی ہے، یا بڑھاپا ہے شدید، تو وہ کیا کریں؟ بیٹھ کے بھی نماز پڑھ لیں۔ ابن قدامہ المقدسی کہتے ہیں رحمہ اللہ، جو شخص قیام میں کھڑا ہونے پر قادر ہو لیکن رکوع یا سجدہ کرنے سے عاجز ہو تو اس سے قیام میں کھڑا ہونا ساقط نہیں ہوگا، بلکہ وہ نماز کھڑے ہو کر ادا کرے اور رکوع میں اشارہ کر کے پھر بیٹھ جائے اور سجدے میں اشارہ کرے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کا بھی یہی کہنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اشاروں سے باقی پڑھ لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صَلِّ قَائِمًا، کھڑے ہو کے نماز پڑھو۔ اور اس لیے بھی کہ قدرت رکھنے والے شخص کے لیے قیام میں کھڑا ہونا رکن ہے، چنانچہ قرات کی طرح اسے بھی ادا کرنا لازم ہے۔ اور قیام کے علاوہ کسی اور چیز سے عاجز ہونا قیام کے سکوت کا تقاضا نہیں کرتا۔ جیسے اگر کوئی شخص قرآن سے عاجز ہو تو اس سے قیام ساکت نہیں ہوگا، مثلا نیا مسلمان ہوا ہے اور اس کو 2 لفظ بھی نہیں آتے سورۃ فاتحہ کے، اب وہ نماز پڑھ رہا ہے امام کے پیچھے، تو اب وہ کہتا ہے میں تو پڑھ ہی کچھ نہیں رہا تو میں بیٹھ ہی جاؤں۔ نہیں، قیام اپنی جگہ الگ چیز ہے اور قرآن الگ چیز ہے۔ ایک کے ہونے سے دوسرے کا نہ ہونا یا دوسرے کے نہ ہونے سے پہلے کا ہونا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ لازم نہیں آتا۔ کشتی میں بھی کھڑے ہو کر نماز پڑھی جائے، جیسے بحری جہاز میں جا رہے ہیں، اللہ کی سیر بہت رف ہو، گرنے کا ڈر ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کشتی میں نماز کے بارے میں پوچھا گیا کہ میں کشتی میں نماز کیسے پڑھوں، آپ نے فرمایا تم اس میں کھڑے ہو کر نماز پڑھو، اللہ یہ کہ تمہیں غرق ہونے کا ڈر ہو، ہاں اگر ڈوبنے کا ڈر ہو تو پھر بیٹھ جاؤ، ورنہ کھڑے ہو کے ہی نماز پڑھو۔ اس سے اندازہ لگا لیں، کیونکہ آپ نے کشتی کا سفر کیا ہوگا کہ اس میں سکون سے نہیں انسان سفر کر پاتا، وہ ہلتی رہتی ہے۔ ہاں بڑا جہاز ہو تو اور بات ہوتی ہے، مگر اس میں بھی ہوا تیز ہو یا کچھ تو زلزلہ سا محسوس ہوتا رہتا ہے۔ جابر بن عبداللہ اور ابو سعید خدری رضی اللہ عنہم نے کشتی میں کھڑے ہو کر نماز پڑھی، حسن بصری نے بھی کہا کھڑے ہو کر۔ ہاں قیام پر قدرت نہ ہونے پر سہارا لینا،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بڑی عمر کے ہو گئے اور کچھ پروا بھی ہو گئے تو آپ کی جائے نماز کے پاس ایک ستون تھا، آپ اس کا سہارا لے لیا کرتے تھے۔ جب بڑی عمر کے ہو گئے تو آپ یعنی سہارا لے لیتے تھے کسی چیز کے ساتھ، مثلا آپ کے پیچھے صوفہ ہے یا کوئی اور ایسی چیز ہے کہ جس سے آپ اپنے آپ کو ذرا سا ٹیکہ لگا لیتے ہیں تو کوئی بات نہیں، یہ نہیں کہ نارملی لگا لگا کے پڑھیں، جب مشکل ہو رہی ہو، بیلنس کا مسئلہ ہو۔ جب جی آپ کا قیام بہت طویل تھا اس وجہ سے بھی آپ ٹیک لگا لیتے، صحابہ بھی بعض اوقات بیماری کی صورت میں ٹیک لگاتے تھے۔ قاضی ایاز کہتے ہیں جب تک فرض نماز میں بغیر ضرورت کے لاٹھی سے سہارا لینے کی بات ہے تو امام مالک اور جمہور علماء کا مذہب ہے کہ ایسا کرنا جائز نہیں، بغیر ضرورت کے سہارا نہیں لینا، البتہ جہاں کوئی مجبوری ہو اور انسان کھڑا ہونے سے عاجز ہو تو کھڑے ہو کر سہارا لے کے نماز پڑھنا بیٹھ کے نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ فرض نماز میں قیام کھڑے ہو کر ہی کرنا ہے۔ ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں فرض نمازوں کے علاوہ اکثر نمازیں بیٹھ کر ادا کیا کرتے تھے حتیٰ کہ آپ وفات پا گئے۔ فرض نمازوں کے علاوہ مرض الموت میں جس میں آپ فوت ہوئے تھے، بالکل آخری عمر میں کھڑے نہیں ہو سکتے تھے تو اکثر نمازیں بیٹھ کر ہی ادا کی تھی۔ نفل نماز میں بیٹھنے کی رخصت عام حالات میں بھی، حضرت عائشہ سے روایت، انہوں نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کی نماز ہمیشہ کھڑے ہو کر پڑھتے دیکھا حتیٰ کہ آپ عمر رسیدہ ہو گئے، تب آپ بیٹھ کر نماز پڑھنے لگے، حتیٰ کہ جب 40 یا 30 آیتوں کے برابر قرات رہ جاتی تو قیام کرتے، قام فقرأها وسجد، یعنی کیا مطلب ہے، پہلے جیسے کھڑے ہو کے سورۃ فاتحہ وغیرہ پڑھی، پھر کچھ لمبی پڑھی، پھر تھک گئے بیٹھ گئے، پھر کھڑے ہو کر باقی پڑھی اور پھر رکوع میں چلے گئے۔ مریض کے لیے بھی کھڑے ہو کر نماز پڑھنا افضل ہے۔ عمران بن حسین سے روایت ہے جو مرض بواسیر میں مبتلا تھے، انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آدمی کے بیٹھ کے نماز پڑھنے کے متعلق دریافت کیا تو آپ نے فرمایا اگر وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھے تو افضل ہے، اور اگر بیٹھ کر نماز پڑھے تو اسے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والے کے ثواب سے آدھا ثواب ملے گا، آدھا ثواب ہوگا، جیسے نوافل وغیرہ ہم ویسے چلو نہ ہونے سے بہتر ہے پڑھ لیتے تو آدھا ثواب ہوگا، اور جو لیٹ کر نماز پڑھے گا اسے بیٹھ کر نماز پڑھنے والے سے بھی آدھا ثواب ملے گا۔ تو پھر انسان کہتا پڑھ تو رہے ہی ہیں، زیادہ ہی ثواب لے لیں۔ بیماری یا تکلیف کی وجہ سے بیٹھ کر نماز پڑھنے کی اجازت ہے۔ وائل بن حجر سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے اپنے دائیں پہلو پر بیٹھ کر نماز پڑھی، اس وقت آپ بیمار تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چار زانوں بیٹھ کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ چار زانوں کیسے بیٹھتے ہیں، جیسے پلتھی مارتے ہیں، کراس لیگز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اب ہمارا ڈسکشن کا ٹائم ہے، ڈسکشن کے لیے دیکھ لیتے ہیں کچھ رولز کیا ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کہ نیچے جو پینل پر آپ کے پاس آپشنز آ رہے ہیں اس میں آپ نے ریز ہینڈ پہ کلک کرنا ہے، جب آپ کو ڈسکشن کے لیے پک کیا جائے گا تو پھر آپ کے پاس ایک مائک آ جائے گا، آپ نے میک شیور کرنا ہے کہ آپ کے مائک پر ایک ریڈ کراس لائن ہو، وچ مینس کہ آپ کا مائک بند ہے تاکہ باقی لوگ جو آنسر کر رہے ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہو۔ جب آپ کا نام لیا جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے مائک کو انمیوٹ کرنا ہے، جب وہ انمیوٹ ہوگا تو اس پہ ریڈ لائن ریموو ہو جائے گی، اور پھر آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے اینڈ میک شیور کہ ایز سون ایز گیو یور آنسر آپ اپنا مائک واپس بند کر دیں، اور باقی جو لوگ موقع نہ پا سکیں تو وہ کیا کر سکتے ہیں، چیٹ کر سکتے ہیں اپنے باقی ساتھیوں کے ساتھ، اور کیو این اے جو ہے آپ کے پاس آپشن آ رہا اس میں اپنے کوئسچنز جو ہے وہ ہمیں پوسٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اوور ٹو یو نیلوفر باجی۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ کے آج کافی کوئسچنز کے آنسر آپ کو ملے ہوں گے۔ ہم اپنا ڈسکشن ٹائم ہمارا ہے، ہم شروع کرتے ہیں ڈسکشن۔ اس سے پہلے میں ایک سوال کا آنسر دینا چاہتی ہوں، یہ سوال کافی فریکوینٹلی ہمارے پاس آ رہا ہے مختلف جگہوں سے۔ سوال یہ ہے، اور کیونکہ آج قیام سے ریلیٹڈ ہے تو اس لیے آج میں اس کو آنسر کر دیتی ہوں، کہ پوچھیں کہ نماز میں کھڑی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، نماز وضو کرتی ہیں، نماز میں کھڑی ہوتی ہیں، پھر یہ ہوتا ہے کہ ان کو گیسٹرک پرابلم ہے جس وجہ سے بار بار وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو اب ان کا سوال ہے کہ کیا کریں، بار بار پھر نماز توڑتی ہیں، جا کے وضو کرتی ہیں، پھر آ کے پڑھتی ہیں،
اسی طرح کسی کو پیشاب کے قطروں کا مسئلہ ہو سکتا ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں نا ان کو بار بار قطرے گرنے کا مسئلہ ہوتا ہے, علاج بھی کر رہے ہوں لیکن افاقہ نہیں ہوتا. تو اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیں, اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے پیشاب کے قطروں کا, یا مسئلہ ہے کہ گیس کا مسئلہ ہے اور علاج بھی کریں ٹھیک نہیں ہو رہا, تو اب یہ معذور کی کیفیت ہے. اس میں آپ یہ کریں گے کہ ہر نماز سے پہلے ایک وضو کریں گے جیسے وضو کرتے ہیں, اور پھر وہ نماز اس وضو سے مکمل کیجئے. بیچ میں اگر گیس پاس ہو جاتی ہے یا کچھ پیشاب کے قطرے گر رہے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ ہو رہا ہے, تو اب یہ آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے نا, تو اللہ تعالیٰ نے پھر آسانی دی ہے, رخصت دی ہے, تو اس میں پھر یہ ہے کہ نماز مکمل کر لیں اسی طرح, اور پھر جب اگلی نماز آئے تو اس سے پہلے دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھنی ہوگی. ٹھیک ہے, چلیں جی, اب ہم آتے ہیں کوشچن آنسر کی طرف. ہمارے جو سوال ہیں ہمارے پاس جن ساتھیوں نے ہاتھ کھڑا کیا ہوا ہے, جویریا خان ہے, ان کو آپ اپنا مائک جویریا آن کر لیں, میں آپ سے کوشچن پہلا پوچھتی ہوں. میرا پہلا سوال جو ہے وہ آپ سے وہ یہ ہے کہ تیمم کا حکم قرآن مجید کی کس صورت میں ہے؟ جی جویریا, آپ کا مائک آف ہو گیا, اپنا مائک آن کریں. تیمم حکم قرآن کس صورت میں ہے؟ جی سورہ المائدہ میں. آیت نمبر بتا سکتی ہیں؟ آیت نمبر 6 ہے شاید. احسنتی, ٹھیک ہے جی, دکھائیے آیت, دکھائیے نیکسٹ سلائیڈ, یہ موجود ہے آپ کے سامنے سورۃ المائدہ آیت 6. آپ سب اگر چاہیں تو ایسا کر سکتے ہیں, آج یا اگلی کلاس سے پہلے سورۃ المائدہ نکالیے, آیت 6 پڑھیے, تاکہ اچھی طرح آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ جو آج کچھ پڑھایا گیا ہے وہ قرآن سے اس کا کہاں سے دلیل ملتی ہے. ٹھیک ہے جی, سوال نمبر 2, ادھر آپ کے پاس مائک ہے, آپ یہ بتائیے کہ تیمم کا طریقہ کیا ہے؟ جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, جی بتائیے. تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ پاک مٹی کے اوپر ایک بار ہاتھ لگا کے پھر اس کو پھونک مارنا اور اس کو چہرے پہ لگا لینا. بس جی, ابھی پیچھے کیا پڑھا تھا؟ چلیں آپ نے آدھا جواب ٹھیک دیا ہے. ہم نبیہ اجمل, نبیہ کا مائک کھولیے. ٹھیک ہے, آدھا جواب آپ کا درست ہے. صدرہ نبیہ آپ بتائیے کیا کرنا ہے؟ جی مٹی پہ ہاتھ مار کے پھر ہم نے پھونک مارنا ہے ہاتھوں پہ, اور ہاتھوں پہ اچھی طرح سے کرنا, اس کے بعد پھر منہ پہ, پہلے چہرے اور پھر ہاتھوں میں. صدرہ آپ کا جو جواب تھا اس میں چہرے کا ذکر تھا, ہاتھوں کا ذکر نہیں تھا. تو کیا کرنا ہے؟ دونوں ہاتھ زمین پر ماریں, پھر زمین پر جیسے لگائے, مٹی پہ لگائے, پھر انہیں تھوکا اور اس سے چہرے اور ہاتھوں کا مسح کیا. جی دکھائیے طریقہ, دکھائیے. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, آپ نے کیا بتایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس کا ذکر کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھے بس اتنا ہی کافی تھا, پھر آپ نے اپنے دونوں ہاتھ زمین پر مارے, پھر انہیں پھونکا اور دونوں سے چہرے اور ہاتھوں کا مسح کیا. تو اگر آپ نے صرف چہرے کا کیا تو ہاتھ تو رہ گئے. اچھا انٹرسٹنگ ہے نا یہ, آپ میں سے کوئی بتائے گا یہاں پر کہ چہرے اور ہاتھوں کا مسح کرنے سے تو کوئی یعنی اگر دل چاہے, بعض لوگ ہوتے ہیں نا ان کی تسلی نہیں ہوتی, وہ بازو تک بھی مسح کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں پیر پہ بھی ہاتھ پھیر لیتے ہیں, تو کیا یہ مناسب ہے, کرنا چاہیے؟ زکوان آپ بتائیں گے, زکوان آپ کا مائک آن ہے. زکوان عبد الظہیر آپ بتائیں گی کہ کیا یہ مناسب ہے ایسے کرنا؟ آواز نہیں جا رہی شاید ان کو. زہرا حیات آپ بتائیں گی؟ جی السلام علیکم. جی ایسی صورت میں جو ہے وہ ہمیں صرف قرآن اور حدیث کی, قرآن اور سنت کی دلیل دیکھنی چاہیے, تو جب یہ مینشن نہیں ہے تو ہمیں نہیں ایکسٹرا کرنا چاہیے. بارک اللہ فی علمک. جی ہمارے لیے یہ غیر ضروری ہے, یہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم سے آگے بڑھنا ہے, تو جو آپ نے کہا اتنا ہی ہمارے لیے کافی ہے. ٹھیک ہے, میرے نیکسٹ سوال راشدہ ظفر نیاز, ظفر نیاز آپ سے ہے, سوال یہ ہے کہ تیمم کن کن صورتوں میں کیا جا سکتا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جہاں پانی نہ ہو وہاں ہم تیمم کرتے ہیں, اور جیسے ہی پانی مل جائے تو پھر پانی نہیں ہے. آگے آگے, پانی نہ ہو اور صورت بتائیے. پانی آ جائے تو پھر وہ تیمم کا آپ نہ کریں, اور پھر تیمم مطلب ٹھیک ہے, آپ نے ایک کنڈیشن بتا دی. ٹھیک ہے چلیں ہم اور سن اور پوچھتے ہیں. عائشہ اویس آپ بتائیں گی مزید کن صورتوں میں تیمم کیا جا سکتا ہے؟
عائشہ ویس، کیا اس کے علاوہ کوئی صورت آپ کو معلوم ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سفر میں کر سکتے ہیں ہم تیمم، اور یہاں پانی میسر نہ ہو وہاں پانی کا تو ہو گیا نا. دیکھیں پانی کا تو ہو گیا، سفر کے علاوہ حضر پہ بھی کر سکتے ہیں. چلیں کسی اور سے پوچھتے ہیں، کون بتا سکے؟ آتکا ندیم آپ بتا سکتی ہیں؟ آتکا دیر آر فور کنڈیشنز، چار کنڈیشنز ہیں بتائیے. ایک تو آپ نے بتا دیا، پانی والی نہ بتائیں، وہ تو بتا دی کہ پانی نہیں ہے. کوئی اور بتائیں. میم اگر چوٹ لگ گئی ہے تو اس پر تیمم کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، پانی کے استعمال سے مرض بڑھ جانے یا جان جانے کا اندیشہ ہو، چوٹ ہے یا کوئی بھی ہے، ٹھیک ہے، کوئی آپریشن ہے، کچھ اور ہے، پانی کے استعمال سے مرض بڑھ جانے یا جان جانے کا اندیشہ ہو. اور کیا کنڈیشن ہو سکتی ہے؟ انیلا حامد آپ بتا سکتی ہیں اس کے علاوہ کوئی اور کنڈیشن؟ چلیں ہم دیکھتے ہیں، میرا خیال ہے مزید دو کو ہم بتا دیتے ہیں پھر. دکھائیے جی نیکسٹ سلائیڈ، کون کون سی ہو سکتی ہیں کنڈیشنز، تیمم کن کن صورتوں میں کیا جا سکتا ہے. جی پڑھیے، پانی نہ ملے، پانی حاصل کرنے میں جان جانے کا خطرہ ہو، پانی تک پہنچنے میں نماز کا وقت ختم ہو جائے، پانی کے استعمال سے مرض بڑھ جانے یا جان جانے کا اندیشہ. ٹھیک ہے، نیکسٹ سوال دیکھتے ہیں. میرا سوال ہے نیلا بشیر عوان سے. چلیے انیلا حامد کا مائی کون ہے، آپ بتا سکتی ہیں کہ کیا حالت جنابت سے طہارت حاصل کرنے کے لیے بھی تیمم کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، دلیل ہمارے پاس موجود ہے، دلیل دکھا دیجیے آپ. ابو بخاری کی یہ روایت ہے آگے. جی ٹھیک ہے، نیکسٹ سوال ہم دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہمارا سوال ہے ابو بکر شیخ سے. سوال میرا یہ ہے کہ اگر یہ سوال ذرا غور سے سنیے گا، اگر پانی میسر نہ ہو اور تیمم کر کے نماز پڑھ لی جائے، ابھی نماز کا وقت باقی ہے اور پانی مل گیا، تو کیا دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھنا لازم ہے؟ جی ابو بکر شیخ مائک آن کیجیے اپنا. بشیر امان آپ مائک آن کر لیں، جس کا مائک پہلے آن ہو جاتا ہے، جن کو جن کے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی دوبارہ نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، جب ایک دفعہ تیمم سے نماز پڑھ لی تو اس کے بعد نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ سنت طریقہ ہے. اور اس کی دلیل ہے ابو داؤد کی 338 نمبر. جزاک اللہ خیر. اچھا اگر کوئی سپوز سے میں آپ سے پوچھتی ہوں، اگر کوئی لوٹا لیتا ہے تو اس نے گناہ کیا غلط کیا؟ نہیں اس نے غلط نہیں کیا، لیکن سنت سے تجاوز کیا، مطلب سنت طریقہ جو ہے تو وہ یہی ہے کہ آپ نے نماز پڑھی. یہاں ذرا سا دیکھیں، یہاں ذرا سا اس کا جواب دیکھیں، اس نے سنت سے تجاوز نہیں کیا. یہ دیکھیں، اس کو دوبارہ دیکھتے ہیں، اس کی سلائیڈ دکھائیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ دیکھیں دو شخص تھے، دونوں میں سے دونوں نے ڈفرنٹ عمل کیا، ایک نے نماز دہرائی، ایک نے نماز نہیں دہرائی. تو میرے آپ جیسے لوگ ہم سب تو یہی کہیں گے نا، تم نے سنت سے بڑھ کے عمل کیا. اگر ہم نے حدیث نہ پڑھی ہو تو بالکل یہ خیال آتا ہے کہ جب پڑھ لی تھی تو کیوں پڑھی دوبارہ. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کو فرمایا کہ تمہیں دوہرا اجر مل گیا کہ تم نے دو دفعہ نماز پڑھی نا، تم نے سنت کے مطابق عمل کر لیا. جس نے دوسرے شخص کا تمہارے لیے دوہرا اجر ہے کہ تم نے دو دفعہ نماز پڑھی. اچھا دیکھیں اب یہ جو ہوتا ہے، بعض چیزیں ہم بالکل ایسے لیتے ہیں کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن بیچ میں ایک گرے ایریا بھی ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزوں میں مارجن بھی دیا کہ تم نے بھی ٹھیک کیا، تم نے بھی ٹھیک کیا. ٹھیک ہے الحمدللہ. چلیں جی نیکسٹ کوسچن ہم دیکھتے ہیں، فریدہ سے پوچھتے ہیں. فریدہ کا مائی کون ہے؟ یہ سوال بھی غور سے سنیے گا. اگر تیمم کر کے عصر کی نماز پڑھ لی، پھر پانی مل گیا اور تیمم میں بھی باقی ہے، تو کیا وضو کے بغیر اسی تیمم کے ساتھ مغرب کی نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ جی نہیں، جب پانی مل گیا ہے تو پھر پانی سے وضو کر کے مغرب کی نماز پڑھی جانی چاہیے. جزاک اللہ علما، بالکل اللہ تعالیٰ آپ کے علم اضافہ فرمائے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح کہا آپ نے کہ جب پانی مل گیا، پانی ملتے ہی تیمم ختم ہو جائے گا، یہ ترمذی کی روایت ہے. ٹھیک ہے جی نیکسٹ سوال دیکھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
سقفی کو یعنی جو شخص سقیف سے آیا تھا اس کو رکوع اور سجود کی کیا تعلیم دی تھی, خاص طور پر رکوع اور سجدے کا اس حدیث میں جو ذکر ہے وہ بتائیے. فرخندہ جبین آپ بتا سکتی ہیں؟ حمزہ سے پوچھتے ہیں, میرے پاس 20 نمبر آ رہے ہیں اور حمزہ آ رہے ہیں, آپ بتا سکتی ہیں, نام بھی بتا دیں اپنا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام میمونہ جنید ہے. جی اور اس کا جواب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ رکوع میں جب جا رہے ہیں تو اپنے جو ہتھیلیاں ہیں وہ گھٹنوں پر رکھنے کو, اور پھر انگلیاں بالکل سٹریٹ اور سٹیف نہیں, مطلب لوز سی ایسی ہونی چاہیے. لفظ بتائیں کیا کہا تھا. کھول لو انگلیاں, کرو کھول لو. جب آپ کھول کے گھٹنے پکڑیں گے نا انگلیوں کو, تو کیا ہوگا, آپ کے گھٹنے کیسے پکڑے جائیں گے, مضبوطی سے پکڑے جائیں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ انگلیوں کو کھولیں گے نہیں نا تو پھر کیا ہوگا, انگلی وہ بالکل ڈھیلا ڈھیلا سا ہوگا. لیکن جیسے آپ کھول کے گھٹنے پکڑتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, گھٹنے مضبوطی سے پکڑے جاتے ہیں اور کمر سٹریٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور کیا کہا تھا؟ اور یہ کہ سجدے میں جب جا رہے ہوں تو پھر بالکل ایلبوز ایسے گراؤنڈ کو ٹچ نہیں ہونے چاہیے. نہیں یہ نہیں, یہ اس حدیث میں یہ نہیں ہے. آج کچھ بات آپ کی ٹھیک ہے, آدھی ٹھیک ہے, لیکن اس حدیث میں یہ نہیں ہے. کون بتائے گا آپ میں سے, کوئی اور بتائے گا؟ فوزیہ شفیق آپ بتائیں گے. سجدے میں جائیں گے تو انگلیاں سیدھی ہونی چاہیے. نا, نا, یہ اس حدیث میں نہیں ہے. چلیے جی ہم حدیث دیکھتے ہیں, اس کا مطلب کرانے کی ضرورت. کون بتائیں گے آپ میں سے؟ کون بتائیں گے؟ شہیلا. وعلیکم السلام, آپ بتائیے. جی جی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ رکوع میں جاؤ تو ہاتھ اپنے نیز پہ کھول کے ریلیکس ہو جاؤ, جب تک پوری باڈی کے اعضاء ریلیکس ہو جائیں, اس کے بعد سجدے میں اپنی پیشانی اچھے طریقے سے زمین پر رکھو. ٹھیک ہے, بارک اللہ فی الجميع. آپ سب نے کوشش کی, اللہ تعالیٰ آپ سب کی کوششوں کو قبول کرے. ذرا سا اس کا جواب دیکھتے ہیں. دیکھیں یہ بہت اہم ہے, اس حدیث کو دیکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, دونوں ہتھیلیاں اپنے گھٹنوں پہ رکھو, پھر اپنی انگلیوں کو کھول لو, پھر اطمینان کرو کہ ہر عضو اپنی جگہ لے لے, یعنی باڈی پارٹ سب جگہ پہ آ جائیں, یعنی جلدی سے رکو, کیونکہ جلدی سے کھڑا نہ ہو, ایسے ہو کہ جیسے اسٹیشنری ہو جائے, بالکل باڈی ٹھہر جائے. پھر جب سجدہ کرنے لگو تو اپنی پیشانی کو زمین پر اچھی طرح ٹکاؤ. پیشانی کے لفظ آپ میں سے کسی نے نہیں بتایا. انگلیاں کھولنے کی یہاں بات نہیں ہے اس حدیث میں, نہ ایلبوز کی بات ہے, یہاں بات ہے فور ہیڈ کو, پیشانی کو زمین پہ ٹکاؤ. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ میجورٹی ٹائم آپ دیکھیں کہ لوگ بچے یا بڑے بھی بازو کو سجدہ کرے ہوتے ہیں تو بس ایسی جلدی سے زمین پہ گئے, ایسی سر ہلکا سا ٹچ کیا اور فوراً اٹھ گئے. یہاں پورا زمین پہ ٹکانے کی بات ہو رہی ہے, اور کہا گیا کہ مورخ کی طرح ٹونگے نہ مارو, یعنی جلدی جلدی کر کے بس پتہ ہی نہیں چلا کہ کب سجدہ ہوا اور کب اٹھ گئے, ایسے نہ کرو. ٹھیک ہے, یہ مراد ہے. تو الفاظ کیا ہیں, انگلیاں کھولو, نمبر ون انگلیاں کھولو, نمبر ون دونوں ہتھیلیاں اپنے گھٹنوں پر رکھو, پھر انگلیاں کھولو, پھر عضو اپنی جگہ لے لے, سجدہ کرو تو پیشانی اچھی طرح ٹکاؤ, اور مرغ کی طرح ٹھونگے نہ مارو. یہ پانچ چیزیں, اگر یہ پانچ چیزیں آپ نے سکھا دی نا اپنے گھر میں, اپنے بچوں کو, بڑوں کو, تو سمجھے رکوع اور سجدہ اچھا ہو گیا. تو آج آپ کا ہوم ورک بھی استاذہ نے کہا تھا نا کہ اپنی فیملی کو, گھر والوں کو نماز سکھائیں, تو آج کی نماز رکوع اور سجدے کو بہتر بنوانے, اس میں یہ چیزیں انشاءاللہ ہم نے ڈیمو کر کے کہیں کہ مجھے ڈیمو کر کے دکھاؤ, خود کر کے دیکھیں, انشاءاللہ اس سے کیا ہوگا, فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے جی, اب ہم آگے دیکھتے ہیں. ہمارے ساتھیوں میں سے نیکسٹ ہماری ساتھی ہیں فائز محمد. فائز محمد آپ, شہناز عامر آپ کا مائک کھلا ہوا ہے, شہناز آپ لائن پر ہیں؟ جی ہاں. ٹھیک ہے, میرا آپ سے سوال ہے چلے پہلے, کہ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سے نیت کے الفاظ ثابت ہیں؟ بالکل بھی ثابت نہیں ہے, نیت کے کوئی الفاظ نہیں ہے. مگر اگر کوئی حضرت نوح علیہ السلام کی عمر پا لے اور نیت کو ڈھونڈے تو وہ نہ پا سکے گا. تو نیت کس, کہاں نیت کہاں ہوتی ہے پھر؟ نیت دل میں ہوتی ہے, دل. اگر آپ نے وضو کا ارادہ کیا آپ کی نیت. جزاک اللہ خیر کثیرا. ٹھیک ہے, نیکسٹ سوال جو ہے میرا وہ شہناز عامر آپ نے جواب دے دیے یا ابھی نہیں دیا؟ دے دیا. آپ جو جو دیتے جا رہے ہیں وہ اپنا ہارڈ ڈاؤن کرتے جائیں تاکہ دوسرے لوگوں کو موقع ملے. حمیرہ شہاب آپ سے میرا سوال ہے, اپنا مائک آن کیجیے حمیرہ شہاب.
آپ سے میرا سوال ہے، تکبیر تحریمہ کہنے کے ساتھ ہاتھ اٹھانے کے تین مسنون طریقے بتائیے. السلام علیکم. جی پہلا طریقہ ہے کہ آپ تقریب کا تحریمہ کہہ کر اس کے ساتھ ساتھ ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، اور دوسرا ہے کہ وہ کہنے سے پہلے اٹھا سکتے ہیں یا کہنے کے بعد بھی اٹھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک، درست جواب ہے آپ کا. نیکسٹ کوسچن جو ہے سبیہ اشفاق سے ہے میرا سوال، کیا نماز پڑھتے وقت کوئی بات کی جا سکتی ہے؟ نماز کے دوران کوئی بات کی جا سکتی ہے؟ اگر نہیں تو کیوں؟ جی سبیہ اپنا مائک آن کیجیے. سبیہ اشفاق اپنا مائک آن کیجیے، مائک آن نہیں ہو رہا. فریہ عامر آپ کیجیے. فریہ عامر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی جی نماز جب ہم نیت کرے یعنی تکبیر پڑھ لیتے ہیں تو ہم نماز کے دوران کوئی بات نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ اس کا ہمیں یہ جو ہے مسلم کی حدیث ہے 1203، اس میں ہمیں اس کا جو ہے وہ ملتا ہے، اس کی روایت ملتی ہے. اور بالکل درست آپ نے ماشاء اللہ ریفرنس بھی بتا دیا. حدیث دکھا دیجیے. جی ٹھیک ہے، اور وہ حدیث ہے نا کہ پہلے بات چیت کر لیتے تھے صحابہ، لیکن جب آیت نازل ہوئی حکومت اللہ خانتین تو پھر اس سے روک دیا گیا کہ خشوع سے نماز پڑھو. ٹھیک ہے جی، ایک منٹ ہے میرے پاس، ایک سوال اور پوچھ لیتے ہیں ہم. فائز محمد سے پوچھ لیتے ہیں، آپ مائک آن کیجئے اپنا. اور فائز محمد یا مائک نہیں اور ہو رہا، باقی لوگوں کو مائک دیں آپ. اچھا ابو بکر شیخ آپ اپنا مائک آن کیجئے، ان کا مائک آن نہیں ہو رہا. کوثر ہارون آپ اپنا مائک آن کیجئے. جس کا مائک آن ہو جاتا ہے، جن کو مائک مل گیا ہے، جنہوں نے ہاتھ ریز کیے ہیں، آپ اپنے مائک سے اگر آن کریں تو میں آپ سے پوچھتا ہوں. مہک سلیم کا مائک آن ہے. مہک آپ بتائیں گی کہ کیا قیام میں کھڑے ہونا ضروری ہے؟ قرآن سے دلیل دیجئے. مہک جی سورہ ایک منٹ میں السلام علیکم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 238 میں. ہاں بارک اللہ فی الحمد، بالکل درست. ٹھیک ہے جی، ہمارا وقت اب مکمل ہو گیا ہے. مزید سوال جو ہے وہ آپ دیکھیے گا کہ ایک بہت اہم حدیث ہے، دکھائیے جی ذرا حدیث دیکھتے ہیں، جس میں یہ بات ہے کہ نماز کھڑے ہو کر پڑھنے والے کی نماز اور بیٹھ کے پڑھنے والے کی نماز. اس حدیث سے آپ کو اپنے عمل کے لیے کیا بات سمجھ میں آتی ہے، اس کو غور کریں. دیکھیں فرض نماز میں جو تو کھڑے ہو کر پڑھنا ہے انٹل انلیس کوئی ایسی مجبوری ہے کہ آپ کھڑے نہیں ہو سکتے. بہت سوال آ رہے تھے میرے پاس ساتھ ساتھ، میں اس کو سم اپ کر دیتی ہوں. جو شخص کھڑے ہو کر قیام کر سکتا ہے، چل سکتا ہے، کھڑے ہو کر کام کاج کر سکتا ہے، اس کو کھڑے ہو کے نماز پڑھنی چاہیے، کھڑے ہو کے رکوع کرنا چاہیے. اور بعض اوقات تو اسے ہوتا ہے کہ سجدہ نہیں کر سکتے تو زمین پر جھکنے سے پرابلم ہو جاتی ہے، تو کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں یا زمین پہ بیٹھ بھی سجدہ کر سکتے ہیں. اور سجدہ کر کے اگر نہیں کر سکتے تو زمین کرسی پہ بیٹھ کر یا ویسے بیٹھ کر سجدہ کر لیں. لیکن اگر نیچے زمین پر بیٹھ کر اٹھنے سے مشکل ہو رہی ہے تو کرسی پہ بیٹھ کر سجدہ کر لیں، لیکن کوشش کریں قیام کھڑے ہو کر کریں. جو نفل نماز ہے اس میں سوال کافی آ رہے تھے کہ کیا نفل نماز بیٹھ کر پڑھی جا سکتی ہے؟ نفل نماز بیٹھ کر پڑھی جا سکتی ہے، دلیل ملتی ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ کھڑے ہو کر پڑھنے کا ثواب سے آدھا ثواب بیٹھ کر پڑھنے کا ہے، اگر بغیر وجہ کے پڑھنے. جو قیام کر سکتا ہے اس کو قیام آپ اس کو دوبارہ جو سوالات ہیں آپ کے جتنے ہیں ان کو آپ مزید لیسن سن کر آپ کو کئی سوالوں کے جواب مل جائیں گے انشاءاللہ. ہم ہوم ورک کی طرف آتے ہیں. ہمارا ہوم ورک یہ ہے کہ اپنے گھر والوں اور فیملی کے لوگوں کو نماز کا طریقہ سکھائیے. آج جو چیزیں ہم نے پڑھی ہیں اتنی سکھا لیں، ہر دفعہ کی کلاس سے کچھ کوئز کر لیا کریں، کچھ پوچھ لیا کریں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے گھر کا ماحول، آپ کے دوسرے لوگ بھی سیکھیں گے. کسی ایک شخص کی نماز بھی آپ کی وجہ سے بہتر ہو گئی تو اس کی اچھی نماز پڑھنے کا ثواب اس کو تو ملے گا ہی، لیکن انشاءاللہ آپ کو بھی ملے گا. بارک اللہ فی علمکم وعملکم، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.